जिंदाबाद शाहे मीरा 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 जिंदाबाद शाहे मीरा। नाज़रीन इकराम, एक बार फिर से आपका मेज़बान सैयद मोहम्मद जामी अशरफ अशरफीउल जिलानी बारगाहे आस्ताने हुजूर सरकार शाह मीरा नबीरान गौसे आजम हजरत पीर मीरा सैयद अली मीरा सैयद वली रदी अल्लाह तआला अन्हुमा अशरफ नगर खंबात से हाजिर खिदमत है। आज अपने नए मेहमानों के साथ आपके दरमियान इंशाअल्लाह तबारक व तआला हाजिर होंगे और मुझे बड़ी उम्मीद है कि अल्हम्दुलिल्लाह आज हमें अपने वक्त मुक़र्ररा पर यानी ठीक 11 बजे प्रोग्राम इख्तिताम पजीर करना है। मैं आप तमाम सामीन और नाजरीन को सलाम मोहब्बत पेश करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आज नूरानी महफिल में हर बार की तरह आज भी नए मेहमान के साथ मीरानी ग्रुप ऑफिशियल का इस प्लेटफॉर्म हाजिर खिदमत है। आज हमारे साथ मुल्क व मिल्लत के मायनाज उलमाए किराम शोरा इज़ाम शिरकत फरमाएंगे और साथ ही साथ कुछ चंद मवालिक के अहबाब मोहब्बत जो हमारे इस प्रोग्राम को बहुत पसंद करते हैं, इंशाअल्लाह तबारक तआला वो भी हमारे रूबरू होने वाले हैं। आज की महफिल की बज़्म में इस्लामी स्कॉलर की हैसियत से आलमी शोहरत याफ्ता खतीब शमशीर आला हजरत खतीब अहले बैत हजरत अल्लामा मौलाना अहमद नक्शबंदी साहब किबला सरजमीन हैदराबाद हिंदुस्तान से और उनके साथ ही साथ बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता सनाखा हजरत मोहम्मद साजिद रजा कादरी मुल्क पाक से, वो इंशाअल्लाह तबारक तआला प्यारे अंदाज में नात व मनकबत के अशार और अपनी कुछ बातें अपनी कुछ गुफ्तगू हमसे और हमारे नाज़रीन को से फरमाएंगे और इंशाअल्लाह तबारक तआला ठीक 10:30 बजे हमारे सरप्राइज गेस्ट आज की महफिल में आने वाले होंगे। मैं बताता चलूं, अल्हम्दुलिल्लाह आज 9वीं तरावी हो गई है, कल नवा रोजा होगा इंशाअल्लाह तबारक तआला और कल 10वीं तरावी होगी माह रमजान की। तो 10 तरावी की मुनासिबत से कल स्पेशल प्रोग्राम रखा है उम्मुल मोमिनीन सैयदतीना खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की शान अकीदत में खराज अकीदत पेश करने के लिए कि कल इंशाअल्लाह तबारक तआला ये प्रोग्राम ठीक 10:30 बजे नए मेहमानों के साथ हम आगाज करेंगे, जिसमें कल के सनाखा हजरात में आलमी शोहरत याफ्ता सनाखा हजरत अल्लामा बिलाल रजा कादरी साहब इंशाअल्लाह वो नात व मनकबत पेश करेंगे और उनके साथ ही साथ मुल्क व मिल्लत के बैनुल अक़वामी शख्सियत इस्लामिक स्कॉलर भी शरीक होंगे, जिनमें खुसूसियत के साथ कल मैंने माँ खतीजतुल कुबरा जो मदर डे कल पूरे हिंद में पूरी दुनिया में मनाया जाएगा, तो उस मुनासिबत से खवातीन के कुछ मसाइल जो रोजमर्रा के मसाइल हैं जिसमें अक्सर हमें कंफ्यूजन होता है हमारी खवातीन इस्लाम को, उनकी रहनुमाई के लिए अल्हम्दुलिल्लाह आलमी शोहरत याफ्ता मुफ्ती हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती सोहेल रजा अमजदी साहब किबला इंशाअल्लाह तबारक तआला वो कल की महफिल में सवाल और जवाब होगा। तो जिन खवातीन हजरात को कुछ उनके रोजमर्रा के मसाइल हो, वो आज हमारे जो दिए हुए नंबर है 7016807474 पर व्हाट्सएप कर देंगे ताकि उन तमाम सवालात को तरतीब दे दिया जाए। तो कल इंशाअल्लाह तबारक तआला मुफ्ती सोहेल रजा अमजदी साहब से आपके सवाल होंगे और उनके जवाब होंगे। अल्लाह तबारक तआला हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और आज बड़े ही अफसोस के साथ मैं खबर बताना चाहता हूँ, दो अजीम खबर बड़े अफसोस के साथ। हमारे सरजमीने सूबे गुजरात के सरजमीने बड़ौदा के मोइन बाबा जो जुमा मस्जिद वाले बाबा के नाम से मशहूर हैं, आज उनकी अहलिया का विसाल हो गया। तो और उनके साथ साथ हमारे हुजूर मोइनुल मशाइख जानशीन हुजूर मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी, उनके इदारे के मुफ्ती अब्दुल सत्तार मिसबाही साहब मदरसा कादरिया अशरफिया मुंबई, आज उनका भी विसाल हो गया।
کہ وہ دار فانی سے دارul بقا کی طرف کوچ کر گئے ہیں. تو میں چاہتا ہوں کہ ہم تمامی ویورز اور جتنے بھی مومن و مومنات آج یا ماہ رمضان میں اس فانی دنیا سے رخصت ہوئے، ان تمام کے سال ثواب کے لیے ہم سب ایک بار سورہ فاتحہ پڑھیں اور ان کی اخراج عقیدت پیش کریں. الفاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ فاتحہ کی برکت سے ان تمام مومن و مومنات کی روح کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، قبر کے عذاب سے محفوظ فرمائے، ان کی قبروں پر نور و رحمت کی بارش نازل فرمائے. اب میں آپ کو لے چلتا ہوں آج کے نئے مہمان کے پاس جو ہم سے جڑ چکے ہیں، حضرت محمد ساجد رضا قادری صاحب قبلہ، جنہوں نے اپنے نعتیہ کلام سے ہم عاشقان مصطفیٰ کے دلوں پر حکومت کیا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیسے ہیں ساجد قادری صاحب قبلہ؟ خیریت سے آپ؟ جی قبلہ آپ کی آواز بہت سلو آ رہی ہے مجھے. جی میری آواز سلو آ رہی ہے آپ کو؟ ساجد بھائی آپ سن پا رہے ہیں مجھے؟ وبرکاتہ. اب میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی حضور بہت اچھی آ رہی ہے ماشاءاللہ. جی ماشاءاللہ، جزاک اللہ خیر. ساجد بھائی کیسے ہیں؟ خیریت؟ پہلے تو میں آپ کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ بڑے بیزی رہتے ہیں، اس کے باوجود بھی ہمارے میرانی گروپ آفیشیل پیج کو آپ نے ٹائم دیا. آپ کا میں دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. میں آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے یہ نعت و مناقب کا سلسلہ ماشاءاللہ سجائے رکھا ہے. اللہ رسول آپ کو سلامتی نصیب فرمائے. اور آپ نے مجھے آمین مدعو کیا. اللہم یہ حضور عرب رسول ہیں، سرکار سمنا کا سلسلہ ہے. اللہ رسول آپ سب کو سلامت رکھے. بہت مسرت ہوئی، بہت آمین. خوشی ہوئی ماشاءاللہ. اللہم آمین. آپ کی محبت ہے ساجد بھائی. ہمیشہ تو ہم لوگ خاص طور سے ہمارے ہندوستان کے لوگ آپ کو ٹیلی ویژن پر دیکھتے تھے، یوٹیوب پر دیکھتے تھے، اور حضور غوث اعظم کی بارگاہ میں کچھ عشاقان غوث اعظم دیکھتے تھے. آپ چادر کی جھلمٹ میں جا رہے ہیں، بڑے جذبات میں کلام پیش کر رہے ہیں. تو آج ہی میں وہ ویڈیو دیکھا تو آپ کے ساتھ ہمارے ہندوستان کے مشہور نعت خواں شبیر برکاتی صاحب بھی تھے. تو اتنا جذبہ تھا، مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ میں بھی آپ کے ساتھ اس چادر میں شریک ہوتا. اتنا روحانی اللہ ماحول تھا الحمدللہ. کیا تو بات ہے دوستو. آپ کے کیسا چل رہا ہے لاک ڈاؤن میں؟ بس شاہ جی میسور ہو گئے ہیں لاک ڈاؤن میں. لیکن دیکھیے اس لاک ڈاؤن میں بھی جی ساجد بھائی، قادری حفظہ اللہ تعالی جی شاہ جی صاحب قبلہ کے ساتھ کچھ چینل کی مصروفیات ہیں. یہاں کا لوکل چینل ہے ٹی وی 1. جی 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 تو اس پہ الحمدللہ روز سحری کا سلسلہ ہوتا ہے. ماشاء اللہ. پھر میسور ہیں موسٹلی تو گھر پہ ہی الحمدللہ. لیکن ساجد بھائی یہ دیکھیے اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اس لاک ڈاؤن میں بھی محفل میلاد جاری و ساری الحمدللہ. کیا بات ہے، کیا بات ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. جی حضور تو کا میں ذکر تو چاہتا ہوں، جی بے شک، ازل سے ابد. جی میں یہ چاہ رہا ہوں کہ آپ اپنے کوئی بھی کلام سے محفل کا آغاز کریں، ہمارے ناظرین اور سامعین آپ کو سنیں. جی میں انشاءاللہ ضرور ضرور سرکار اعلیٰ حضرت امام علیہ سنت کی لکھی ہوئی حمد باری تعالیٰ انشاءاللہ پیش کروں گا. ماشاء اور اللہ، اس کے بعد سبحان انشاءاللہ اللہ، سلسلہ آگے بڑھائیں گے. انشاءاللہ. امام علیہ سنت. وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہمتن کرم بنایا، ہمیں بھیک مانگنے کو، ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستاں بتایا. تجھے حمد ہے خدا یا، تجھے حمد ہے خدایا. وہ کنواری پاک مریم وہ نفخت فیہ کا دم ہے عجب نشان
ہے عجب نشان آزم مگر آمینہ کا جایا وہی سب سے افضل آیا وہی سب سے افضل آیا. اللہ رب العزت کی شان ہے کہ رب جی بے کعبہ شک. نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کیا. امام علیہ السنت جی فرماتے ہیں اللہ کی بڑی شان ہے، نص قرآنی ہے، قرآن سے ثابت ہے. اور ایک روایت میں آتا ہے جبریل امین آئے ماں سیدہ مریم پاک رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس اور آ کے کہا جی کہ میں تجھے بیٹا دینے آیا ہوں. ایک روایت میں آیا آپ نے آستین میں، ایک میں آیا گریبان میں پھونک ماری، اس جی پھونک کی برکت سے حضرت عیسیٰ روح اللہ علی نبی جینا علیہ السلام ماں سیدہ مریم پاک کے شکم اقدس میں تشریف لائے. اعلیٰ فرماتے ہیں سبحان اللہ کی بڑی نشانی ہے، لیکن قربان جاؤں جبریل امین کے کہ جبریل امین نے پھونک ماری تو جبریل سے جب حضور علیہ السلام نے پوچھا اے جبریل تو نے ہائے شرق ہائے. دیکھا، غرب دیکھا، شمال دیکھا، جنوب دیکھا، کہیں مجھ سا دیکھا؟ تو امام علیہ اللہ السنت نے اللہ قلم بند کر سبحان دیا اللہ. کہ یہی بولے سدرا والے کہ چمن جہاں کے تھالے یا رسول اللہ سبھی میں نے چھان ڈالے سبھی میں نے چھان ڈالے تیرے پائے کا نہ پایا تجھے یک نے یک بنایا. ارے اے خدا کے بندوں کوئی میرے دل کو سبحان اللہ سبحان اللہ. ڈھونڈو میرے پاس تھا ابھی تو ابھی کیا ہوا خدایا سبحان اللہ سبحان اللہ. ہمیں اے رضا تیرے دل کا پتہ چلا بمشکل. اب یہ دل بھی تو رضا کا ہے. ہائے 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 ہمیں اے سبحان اللہ. رضا تیرے دل کا پتہ چلا بمشکل در روزہ کے مابل وہ ہمیں نظر تو آیا یہ نہ پوچھ کیسا پایا تجھے حمد ہے خدا. سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت پیارے انداز ساجد بھائی آپ نے پڑھا ہے ماشاءاللہ. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اور ہمارے ویورز کو بھی کہ اس وقت سرزمین بریلی شریف سے کافی لوگ جڑ چکے ہیں ایک ساتھ میں. اور میں اپنے آپریٹر سے کہوں گا ساجد بھائی کو پلیز اسکرین پر رکھیں. جی حضور جی. میں آپ کی اور زیارت کر سکتا ہوں. جی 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 ماشاءاللہ. میں آپ ساجد بھائی ماشاءاللہ یہ پروگرام بریلی شریف میں بہت کثرت سے لوگ دیکھ رہے ہیں تو بہت سارے وہاں کے لوگ جڑے ہوئے ہیں تو میں چاہتا ہوں ان کو آن لائن لیتے ہیں اور وہ لوگ بھی آپ کو سلام پیش کرنا چاہتے ہیں کیا بات ہے، سرزمین سبحان اللہ. امام عشق و سرکار محبت کے. سمنان پاک، سرکار مخدوم پاک کا فیضان ہے. سبحان سرکار اللہ. سمنان پاک کا فیضان ہے. سیدی اعلیٰ حضرت امام علیہ سنت کا فیضان ہے. میرے جی آقا جی معین بے حق الدین سرکار غریب نواز بلند پرواز میرے آقا بے غریب شک نواز کا فیضان ہے. الحمدللہ یہاں پر بھی رہتے ہوئے نہ صرف یہاں پر بلکہ دنیا میں الحمدللہ 4 بر اعظم آقا کی نالین کا صدقہ دیکھے اور وہاں پر جا الحمدللہ کر بھی انہیں بزرگوں کا صدقہ لٹایا. میرے آقا شیخ الحمدللہ. الاسلام والمسلمین داتا گنج بخش علی اجویری علیہ رحمہ کا فیضان ہے. سبحان اللہ تو یہ سبحان اللہ. انہیں بزرگوں کا انہیں بقیت یہ بزرگوں کی کرم نوازی ہے الحمدللہ بے بفضل شک. تعالی. میں دیکھا الحمدللہ ابھی لائیو پرفارمنس آپ کا دیکھ رہا تھا. آپ اگرچہ محصور ایک کمرے میں ہو کر کے پڑھ رہے تھے لیکن ایسا لگ رہا تھا کہ آپ کے سامنے ہزاروں کی تعداد میں لوگ جمع ہے. اس انداز میں آپ نے پڑھا حمد باری تعالیٰ اللہ بہت پیارے انداز سے الحمدللہ. ندیم بھائی کیسے ہیں بریلی کے حالات اس وقت؟ سبحان اللہ. اللہ ماشاء اللہ. الحمد للہ. السلام علیکم حضرت. وعلیکم وعلیکم السلام. السلام. آپ کا بریلی خیریت شریف سے کیسے ہیں آپ لوگ؟ ہاں، الحمدللہ الحمدللہ. کیا فرما رہے ہیں ندیم بھائی آپ؟ جی جی حضور لاک ڈاؤن میں ہیں سب لوگ ماشاءاللہ اور آپ کا پروگرام چل رہا ہے الحمدللہ. اتنے دنوں سے آپ یہ خدمت انجام دے رہے ہیں الحمدللہ. نہیں اور ندیم بھائی اتنے اتنے بڑے عظیم ناطقہ یہ اور اتنے بڑے مقرر یہ آپ کی ذرہ نوازی کی ہم لوگ سننے کو مل رہے ہیں ماشاءاللہ. نہیں آپ اور کی بریلی محبت ہے. شریف والے بہت خوش قسمت ہیں
जो आपसे जुड़े हुए हैं हजरत, और माशाल्लाह पूरे अल्हम्दुलिल्लाह। मुल्क हिंदुस्तान में, बल्कि हिंदुस्तान के और मुखालिफ सब जी जी जगह आपके माशाल्लाह प्रोग्राम सुने जा रहे हैं, और बहुत अच्छा लग रहा है लोगों को हजरत माशाल्लाह। और आज साजिद भाई माशाल्लाह तशरीफ लाए हैं प्रोग्राम में, मैं जी मुबारकबाद जी पेश कर रहा हूँ माशाल्लाह। मैं भी बहुत बड़ा जज़ाकल्लाह फैन हुज़ूर, हूँ बहुत शुक्रिया। साजिद कादरी साहब का कदम चूम के माशाल्लाह, मेरे आका अल्हम्दुलिल्लाह। हज़रत की बारगाह में हमारा सलाम, सरकार मुफ्ती आज़म आलम जी। इस्लाम की बारगाह में, उस्ताद ज़मन की मैंने बारगाह में, जी मौलाना जी सूफी जमील इंशाल्लाह। रहमान कादरी रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह। जी साजिद भाई, फिर आपसे जी कलाम ले लेते हैं, एक नाते पाक। जी हुजूर। जी आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत ही की लिखी हुई इंशाअल्लाह कलाम सुभान ये अल्लाह, पेश करता हूँ। सुभान उनका अल्लाह। बहुत खूबसूरत कलाम है। मिर्जा असदुल्लाह गालिब ने एक जमीन पर कलम उठाया इश्क मजाजी पर, और मिर्जा साहब कहते हैं कि जिसको हो जानो दिल अजीज उसकी गली में जाए क्यों। जी जी सुभान अल्लाह। मिर्जा असदुल्लाह गालिब साहब ने शाहजी वाह वाह वाह, सही साहब जी किबला जी सुभान। जी इश्क मजाजी की जमीन पर एक कलम उठाया और लिखा कि जिसको हो जानो दिल अजीज उसकी गली में जाए क्यों। अब कलम उठा ताजदार बरेली का, और आला फरमाते हैं फिर के गली गली तबाह वो करे सब की खाए क्यों। दिल को जो अक्ल दे खुदा तेरी गली से जाए क्यों। तेरी गली से जाए क्यों। रुखसत काफिला का शोर गश से हमें उठा क्यों। रुखसत काफिला का शोर गश से हमें उठा क्यों। सोते हैं सुभान अल्लाह। आय है। में कोई हमें जगाए क्यों। तेरी गली से जाए क्यों। कितने अच्छे थे सुभान मदीने अल्लाह। में थे बार न थे हबीब को पालते ही गरीब को। अब मदीना छूट गया सुभान रोए अल्लाह। जो आय है। अल्लाह अकबर। नसीब को। रोए जो अब नसीब को। चैन कहो गवाए क्यों। दिल को जो अक्ल दे खुदा तेरी गली से जाए क्यों। या तो यूं ही तड़प के जाए या वो ही दाम से छुड़ाए। मिन्नते गैर क्यों उठाए कोई तरस जताए क्यों। क्यों। दिल को जो अक्ल दे खुदा तेरी गली से जाए क्यों। और कितना मजबूत तवस्सुल था इमाम अहले सुन्नत का अल्लाह आका अल्लाह। करीम अलैहि में। शाह साहब कमाल सुभान लिख अल्लाह। दिया, कमाल लिख दिया, कमाल लिख दिया वल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। कि डे ऑफ जजमेंट मैशर का मैदान हमारे अमाल के सबब फरिश्ते ले जा रहे होंगे जहन्नम जी की जी तरफ। आप फरमाते हैं जब तशरीफ लाएंगे आमना के लाल तो एक आशिक की अल्लाह। फीलिंग्स क्या होंगी। अगर दुनिया में बंदा किसी पॉइंट पर, किसी इदारे में, किसी महकमे में, किसी चौकी पर अगर बंदा फंसता है और उसके ताल्लुकात वाला बंदा पहुंचता है तो बंदा चौड़ा हो जाता है। आला तो फरमा रहे मैशर का मैदान हुजूर का गुनाहगार उम्मती जरूर है लेकिन गद्दार नहीं है। इमाम अहले सुन्नत अल्लाह। फरमाते हैं आप तशरीफ लाएंगे तो आशिक का हाल क्या होगा। अब फरिश्ते ले जा रहे हैं, पूरे सिनेरियो को इमाम ने कलमबंद कर दिया। फरमाते हैं आला हज़रत कि देख के गज़रते गनी फैल पड़े फकीर भी छाई गए अब तो छावनी। अब आशिक कहेगा अब परवाह नहीं हश्र भी आ न जाए क्यों।
دل کو جو عقل دے خدا تیری گلی سے جائے کیوں، ہے تو رضا میرا ستم جرم پہ گر لجائے غم، کوئی بجا اس سوز غم ساز طرب بجائے کیوں۔ سبحان اللہ ساجد بھائی، اللہ آپ کو سلامت رکھے، آپ کے گھر والوں کو سلامت رکھے ماہ رمضان کی برکت سے۔ بہت پیارے انداز سے آپ کا واقعی میں سن کے بہت دل خوش ہوا، اور آپ کے دوران کلام عالمی شہرت یافتہ خطیب ہندوستان، خطیب اہل بیت حضرت علامہ مولانا احمد نقشبندی صاحب حیدرآباد دکن سے ہم سے جڑ چکے ہیں، اور میں چاہوں گا کہ احمد نقشبندی صاحب قبلہ کو اسکرین پر پیش کیا جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ حضور خیریت سے ہیں آپ؟ طبیعت ٹھیک ہے ماشاءاللہ؟ جی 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 الحمدللہ۔ ساجد بھائی کیسے ہیں آپ؟ کیسے ہیں؟ اچھے ہیں آپ؟ اللہ کی بڑی رحمتیں ہیں، آپ سے بغداد محلہ کی یادیں وابستہ ہیں، نیدرلینڈ سے بڑی ملاقات رہی الحمدللہ ماشاءاللہ۔ جی جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بے انتہا خوشی ہو رہی ہے آپ کو دیکھ کر۔ میرے خیال سے آپ دونوں کی پہلی ملاقات ہالینڈ کی سرزمین پر ہوئی ہے، بغداد مقدسہ میں ہوئی الحمدللہ، سرکار بغداد کی بارگاہ میں، غوث پاک کی بارگاہ میں۔ اچھا، غوث پاک کی بارگاہ میں ہوئی ہے، الحمدللہ۔ چلیے ماشاءاللہ۔ اور نقشبندی صاحب قبلہ کیسے ہیں حالات وہاں پر؟ سب خیریت ہے آپ کو وہاں؟ جی جی اللہ کا بہت بڑا احسان الحمدللہ، سرکار کی نالین کا صدقہ ہے یہاں پر ماشاءاللہ سے بہت حد تک الحمدللہ حالات جو ہے کرونا وائرس کے تھمے ہوئے ہیں۔ بس 2-4 کیس آ رہے ہیں روزانہ، اللہ کی ذات سے امید ہے انشاءاللہ سرکار کی نالین کے صدقے میں انشاءاللہ پہلے دہے تک اللہ چاہا تو انشاءاللہ وہ بھی ختم ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ تبارک تعالیٰ، انشاءاللہ تبارک تعالیٰ، الحمدللہ۔ ناظرین اکرام، میں آپ کو بتاتا چلوں الحمدللہ اس وقت اسکرین پر دو عظیم شخصیتیں ہمارے روبرو ہیں۔ ایک الحمدللہ نعتیہ میدان میں ان کا کوئی جواب نہیں ہے، اور ایک خطابت کے میدان میں جس کا کوئی جواب نہیں ہے۔ عالمی شہرت یافتہ بین الاقوامی دونوں شخصیتیں ہیں، جسے ہمارے محمد ساجد رضا قادری صاحب قبلہ، اور انہی کے بغل میں ہم دیکھ رہے ہیں حضرت علامہ مولانا احمد نقشبندی صاحب قبلہ۔ اور احمد نقشبندی صاحب قبلہ کے بارے میں کچھ آج ایسی معلومات ہم آپ کو بتانے والے ہیں جو اس سے قبل میرے خیال سے آپ کو معلوم بھی نہیں ہوگا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو کیا کیا چیز عطا کر کے رکھا، لیکن انہوں نے ابھی تک ظاہر نہیں کیا ہے۔ تو آج میں چاہوں گا وہ پیٹ کی باتیں ان کے لبوں سے باہر نکلوانا ہے، تو آپ ہم سے بنے رہیے گا، جڑے رہیے گا۔ اور میں احمد نقشبندی صاحب قبلہ کی خدمت میں کچھ عرض کرنے سے پہلے میں پھر چاہتا ہوں ہمارے ساجد بھائی، آپ کے لیے میں مور دین 200 میسیجز آئے آج میرے پاس۔ ایک کلام کی بڑی فرمائش ہے کہ وہ ہے مجھ پہ بھی چشمے کرم اے میرے آقا کرنا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو کہا یہ ساجد بھائی سے پڑھوانا حضرت، اور مور دین 200 میسیجز آئے میرے پاس۔ میں کب سے وہی میسیج اب تلاش رہا تھا۔ پیر مہر علی شاہ صاحب نور اللہ مرقدہ، آمین۔ پاکستان کی سرزمین کے ایک عظیم ہستی سرکار غوث اعظم کی اولاد پیر مہر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ، انہی کے نور نظر نصیر الدین نصیر شاہ صاحب گولڑوی علی رحمہ، انہی کے لکھے ہوئے اشعار ہیں یہ۔ الحمدللہ حضرت کی موجودگی میں ماشاءاللہ حضرت قبلہ احمد نقشبندی صاحب تشریف فرمائے ماشاءاللہ، ان کی موجودگی اور سید صاحب قبلہ کی موجودگی میں پیش کرتا ہوں۔ الحمدللہ۔ مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرم میرے آقا کرنا، اب تو میرا بھی غیر مت کا تقاضا کرنا، اب تو میرا بھی غیر سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کرنا،
تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے, تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے, کہ تیری شان سبحان اللہ, کے سبحان اللہ, یا نہیں ایسا کرنا سبحان اللہ, تیری شان کے شان یا نہیں ایسا کرنا, چاند کی طرح تیرے گرد وہ تاروں کا ہجوم, وہ تیرا حلقۂ اصحاب میں بیٹھا سبحان اللہ, سبحان میں اللہ, کے ذرہ ہوں, اختیار مصطفیٰ, میں سبحان کے اللہ. ذرہ ہوں, تو مجھے وسعت صحرا دے دے, کہ تیرے بس میں ہے قطرے کو بھی دریا, سبحان اللہ, حق ہے. یہ تیرا سبحان اللہ, سبحان اللہ, بے شک اے آمینہ کے در یتیم, ساری امت کی شفاعت تنہا کرنا, اور مجھ پہ میں سبحان اللہ, سبحان اللہ, مجھ پہ میں شرم نصیر ان کی نظر پڑ گئی, مجھ پہ میں شرم نصیر ان کی نظر پڑ گئی. واہ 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 واہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان خدا کا کرنا, سبحان اللہ, سبحان اللہ, تقاضا کرنا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. سبحان اللہ تبارک تعالیٰ حضرت پیر نصیر الدین کی قبر کو نور و رحمت کا گہوارہ بنائے. بہت پیارے پیارے کلام حضرت نے لکھے, واقعی میں کہ عشق میں تازگی پیدا ہو جاتی ہے اور بیداری جاگ جاتی ہے الحمدللہ. اور اس کے ساتھ ساتھ ماشاءاللہ جو ساجد بھائی آپ کے پڑھنے کا انداز ہے اس کو میں سلام پیش کرتا ہوں. اللہ آپ کو, آپ کی آواز کو سلامت رکھے. اب میں اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں, شاہ جی اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں, کعبہ بھی ہے انہی کی تجلی کا ایک ذل, روشن انہی کے عکس سے پتلی حجر کی ہے, ہوتے کہاں خلیل و بنا کعبہ ہو منا, 9 لاکھ والی صاحبی سب تیرے گھر کی ہے. سب حضور کے بچوں کا کرم, سبحان حضور کے اللہ, گھرانے بے شک, کا کرم. سبحان اللہ. اب میں ہمارے نقشبندی صاحب سے گفتگو سے پہلے ایک ہمارے آج کے سرپرائز گیسٹ ہیں, اور جو الحمدللہ ہمارے ساجد بھائی سے بھی, نقشبندی صاحب سے بھی بے پناہ محبت فرماتے ہیں. وہ یو ایس اے کے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ ان کو اسکرین پر لایا جائے. اور السلام علیکم حاجی صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیسے ہیں حاجی صاحب, خیریت سے آپ؟ بس اللہ کا کرم ہے اور آپ سب آئے ہیں. جی میں ساجد صاحب کی بھی الحمدللہ میں آپ ویورز کو بتانا چاہتا ہوں اور ہمارے ساجد بھائی کہ ہمارے حاجی اقبال بھائی جو ہیں 365 ڈیز میلاد کی محفل کرتے ہیں ماشاءاللہ الحمدللہ, اور ہمیشہ لائیو رہتے ہیں اور سوشل میڈیا میں بڑے ایکٹیو ہیں, اور آپ دونوں کے بہت بڑے دوست بھی ہیں. تو ان کی خواہش تھی, تو میں نے کہا کہ میری بھی خواہش تھی کہ ہمارے پلیٹ فارم پر آپ بھی آئیں حاجی صاحب, اور نقشبندی صاحب سے بھی گفتگو ہو جائے, ساجد بھائی سے بھی گفتگو ہو جائے. حاجی صاحب, if you want to talk with Naqshbandi صاحب, you can talk. If you want to ask anything, you can ask him. If you want to talk with Sajid bhai, you can talk with him also. حضرت میں تو بہت I'm not capable of talking with them. They are very high personalities. اور اللہ پاک ان کو بھی سلامت رکھے. اور حضرت نقشبندی صاحب کا تو میں بہت فین ہوں,
माशाल्लाह जो आपकी तकरीरें हम लोग बहुत फॉलो करते हैं पूरे अमेरिका में इधर ही, और अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह बस आप सबकी दुआएं चाहिए मुझे और कुछ नहीं। जज़ाकल्लाह, थैंक यू सो मच। और हाजी साहब, हाउ इज द सिचुएशन इन न्यूयॉर्क राइट नाउ? न्यूयॉर्क में सिचुएशन तो वैसी ही है जैसे पहले थी वैसे, और अभी क्या अच्छा। कहते हैं, इट विल बी लाइक रिलीज सून, थोड़ा मे बी नेक्स्ट वीक दे विल रिलीज लिटिल बिट। अभी भी सबको मुंह पे पट्टी लगाने के जाना पड़ता है, और वी आर इन एसएसएस में है ना, लैब हॉस्पिटल्स में है हमारे फैमिली भी, तो वी हैव टू गो एवरी डे, रोजाना जाना पड़ता है, और सिचुएशन इज देयर बट इट्स अंडर कंट्रोल, नॉट टू बैड। अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए हाजी साहब, अल्लाह ताला आपको, आपके मुल्क को, हमारे मुल्क को, तमाम आलम इंसानियत को अल्लाह ताला जानो माल की हिफाजत फरमाए, इस कोरोना वायरस का खात्मा फरमाए। और मैं हर शब अपने व्यूवर्स को भी बताता हूँ, गिरगिरा के अल्लाह की बारगाह में दुआ मांगो कि अलविदा जुमा से पहले इस वबा खत्म हो जाए, ताकि हम अलविदा की नमाज पढ़ सके, ईद की नमाज पढ़ सके। क्योंकि दोस्तों हर दिन गुजर रहा है बड़ी तेजी के साथ। अशर रहमत भी समझिए अब 1 रोजा बाकी, 2 रोजा सिर्फ, अशर रहमत भी रुखसत होने वाला है। गिरगिराओ अल्लाह के हुजूर, क्योंकि अल्लाह के नबी का फरमान है कि जब तुम दुआ मांगो तो अल्लाह के हुजूर गिरगिरा करके मांगो, और यकीन से हम जितना खुदा के हुजूर गिरगिराएंगे, अल्लाह की रहमत यकीनन इस वबा का खात्मा फरमाएगा इंशाअल्लाह तबारक तआला। और हम दुआ मांगे, हमें अल्लाह ताला जुमातुल विदा की नमाज बाजमात मस्जिद में बिल्कुल आजादी के साथ पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। हाजी साहब बहुत आपका शुक्रिया, आपने टाइम दिया अल्हम्दुलिल्लाह। ये मेरी खुशकिस्मती है कि मैं इस काबिल नहीं हूँ, मगर आपने मुझे मौका दिया कि मैं आज इस प्लेटफॉर्म पे यहाँ तक पहुँचा हूँ। जज़ाकल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। जी ठीक, दुआ में याद रखिएगा हाजी साहब। चलिए नक्शबंदी साहब किबला, अब आपकी तरफ आते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आपके बड़े नाम हैं, आपकी खिताबत के डंके हैं। आप हमारे खंबाज शरीफ में भी आए थे, तकरीबन रात में 3 बजे आपको माइक मिला, और उसके बावजूद सख्त ठंडक में आपने गर्मी लोगों के अंदर जगा दी थी। वो मुझे याद है, वो मंजर आज भी। फिर एक लाल रुमाल का फितना चला था सोशल मीडिया पर, हर आदमी को पकड़ता था वो, और जब आपने उसको पकड़ा उसके बाद से अभी तक उसने किसी को नहीं पकड़ा। तो ऐसा क्या आपने उसको समझाया कि वो पकड़ते ही नहीं अब किसी को? जामी भाई, सबसे पहले तो मैं अर्ज करना चाहूंगा, जो आप ये प्रोग्राम कर रहे हैं, लाइव प्रोग्राम, मैं समझता हूं कि शायद ही इंडिया के टॉप प्रोग्राम्स में से ये एक प्रोग्राम है जिसमें आप दुनिया की बड़ी बड़ी अहम तरीन शख्सियात को माशाअल्लाह तबारक व तआला जो है आवाम को लॉकडाउन में सुनने का, उनको उनके ख्यालात की, उनके इजहार ख्याल को समझने का मौका फराहम कर रहे हैं। और मैं समझता हूँ ये सरकार शाह मीरा अलैहि रहमत व रिजवान का फैजान है, जो इतनी बड़ी बड़ी शख्सियतें, इतनी बड़ी बड़ी शख्सियतें आपको आसानी के साथ मिल भी रही है, और आप माशाल्लाह डेली लाइव दे रहे हैं, डेली माशाल्लाह बड़ी बड़ी शख्सियात को जो है आप माशाल्लाह से कवर कर रहे हैं, बहुत बड़ी बात है। और उन्हीं लोगों में आज मुझ गुनाहगार नाचीज को भी आपने जो है बीच में ले लिया, मैं इस पर आपका शुक्रगुजार हूँ। और जामी भाई जो है, मैं सबसे पहले तो शुक्रिया अदा करता हूँ। नक्शबंदी साहब, आप माह रमजान में बड़े बिजी होते हैं, फिर भी आप हमें टाइम देते हैं। यकीनन मेरे जद्दे करीम मखदूम पाक और शाह मीरा का सदका है कि अब मैं व्यूवर्स को बताऊं, अल्हम्दुलिल्लाह आपने बहुत अच्छी बात कही कि तहदीस नेमत के तौर पर अभी तक जितने भी उलमा से, शौरा से या खतीब से मेरी गुफ्तगू हुई, साजिद भाई किसी ने प्रोग्राम के लिए इनकार नहीं किया। पहले फोन में अल्हम्दुलिल्लाह सब ने वक्त दिया। ये यकीनन, ये मैं कुर्बान जाता हूँ अपने वालिदैन के कदमों को चूम करके कहता हूँ, उनकी दुआओं का असर है, और सरकार मखदूम पाक की निस्बत का असर है, और सरकार शाह मीरा की चौखट की बरकत है अल्हम्दुलिल्लाह। जी नक्शबंदी साहब फरमाएं। साहब दामद बरकातुहू आलिया, तो बेशुमार लोग ये ख्वाहिश करते होंगे कि ये लाइव प्रोग्राम में आए, हमारे साथ स्ट्रीम यार्ड पर आए, लेकिन यकीन करें सबको टाइम देना मुमकिन नहीं होता। ये हजरत का भी माशाअल्लाह, और आपकी निस्बत जो है ना, उस निस्बत से इनकार मुमकिन नहीं है। जी मोहब्बत है। जामी भाई एक बात और भी अर्ज कर दूं, अल्लामा अहमद साहब को किबला को पूरी दुनिया से लोग करते होंगे रेकमेंड कि प्लीज आप हमारे चैनल पर आए, हमारे साथ करें, लेकिन सबको टाइम देना शाहजी किबला सैयद साहब मुमकिन नहीं होता। सही बात है। और जी, ये मोहब्बत है, आप लोग की मोहब्बत है।
ये आपकी निस्बत बहुत कामिल है हुजूर, अल्लाह आपकी निस्बत को सलाम। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। मैं साजिद भाई आपके ताल्लुक से भी एक बात ज़रूर मैं अर्ज़ करूँगा, क्योंकि मैं जो हॉलैंड में आपके साथ तकरीबन 15 दिन का हमारा जो सफ़र का खित्ता था, उसमें मैंने आपको देखा है। हज़रत अल्लामा जामी साहब क़िबला, अक्सर नौजवान बच्चे नात पढ़ने के ख्वाहिशमंद होते हैं और अपने हल्के के जलसे वगैरह इज्तिमात में नात शरीफ पढ़ते हैं, लेकिन वो बच्चे एक हद तक सक्सेस नहीं होते। लेकिन साजिद भाई जैसे नात खां दुनिया में हैं, और ये सक्सेस होने की जो वजह मैंने महसूस की है, वो मैं महसूस करता हूँ कि साजिद भाई जब हमारे साथ कार में बैठते थे, या हम लोग किसी होटल पे रुकते थे चाय के लिए या डिनर के लिए, या किसी मेहमान के घर जाते थे, आप यकीन मानिए वो पूरा घर जो है महफिले नात की जो है शक्ल इख्तियार कर जाता था। वो कार में बैठते थे तो हमारे जो ड्राइवर साहब थे वो कहते थे कि भाई जरा ग्लासें उतार लो, कहीं कार की छत ना निकल जाए। इतना जो है जोरदार अंदाज से हमारे साजिद भाई नात शरीफ पढ़ते थे, और इनकी जो नात के साथ जो इनकी दीवानगी है, जो इनकी जुनूनी कैफियत है, मैं समझता हूं कि शायद उसी कैफियत की वजह से आज ये एक इंटरनेशनल नात खां बने हुए हैं, और जो है अपने बुजुर्गों के कलाम को जिस अंदाज में, जिस ढंग से सुनाने का अल्लाह ने इनको हुनर अता फरमाया है। और ये हॉलैंड जैसे इलाके में भी लोग जो है कुर्सियों पे से उछलते थे इनके जो है नाते पाक के पढ़ने के अंदाज को देखकर। बहुत ही प्यारा और एक जुनूनी कैफियत। मैं समझता हूँ कि शायद जब ये रात में सोते हैं तो शायद ये खामोश रहते हैं, और जब उठते हैं तो जब से लेकर दिन भर रास्ते में, हॉलैंड के रास्ते में लोग जो है बागात देख रहे हैं, लोग जो है वहां के घरों को देख रहे हैं, लोग वहां की गाड़ियों को देख रहे हैं, और साजिद भाई के बस लगाए हैं उसके जोरदार अंदाज में अपने आका के जिक्र में, सरकार गौसे पाक के जिक्र में, और सरकार गरीब नवाज की मोहब्बत में हमने इनको बहुत तड़पते हुए देखा है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये कैफियत जब आती है तो मैं समझता हूँ कि शायद बड़े नात खां बनने का जो है रास्ता आसान हो जाता है, इंटरनेशनल पैमाने पे नात पढ़ने की जो है सादत नसीब हो जाती है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है। हजरत जो आपने सवाल किया, देखिए एक्चुअल जी नक्शबंदी साहब, जिसे ये जो कलाम पढ़ा हमारे साजिद भाई ने, दयारे गौस क्या देखा मदीने की गली देखी, बहुत सारे सनाखां ने पढ़ा, सबका अपना अंदाज था, लेकिन साजिद भाई यकीनन आपने जो पढ़ा है कि हर दीवाने को ख्वाहिश होगी कि हम बारगाह गौस में पहुंच करके और मदीने का जलवा देखें। बहुत क्या बात, यकीन। और इंशाल्लाह अभी आपसे वो कलाम भी हम लेंगे। और नक्शबंदी साहब, आप हमको ये बताइए, लाल रुमाल वाले को आपने ऐसा क्या कहा, वो किसी को पकड़ता ही नहीं है अभी? जी हजरत, देखिए एक्चुअल वो जब जो कैफियत हुई थी, क्योंकि वो बेचारा जो है भोले भाले लोगों को पकड़ता था, और जो है कोई पीले कपड़े पहन लिया तो उनको पकड़ लिया, कोई लाल कपड़े पकड़ लिया तो उनको पहन लिया, पकड़ लिया, उनको पकड़ लिया, पगड़ी को देखा पकड़ा, टोपी को देखा पकड़ा, और हर एक जो है ये सोचता था कि भाई हम इसका जवाब देना शायद एक बहुत बड़ा मसला हो जाएगा, टेंशन हो जाएगी, मसले खराब होंगे। लेकिन जब हम तो खैर उसको हमने नहीं छेड़ा था, क्योंकि हम तो दरबार रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुलाम की हैसियत से, खादिम की हैसियत से, एक सग की हैसियत से हम वहां पहुंचे थे। लेकिन जब हम ईशा की नमाज पढ़ के, हमारा पहला दिन था, हम वापस निकल रहे थे, तो वो शख्स जो है पीछे से 2 लोगों को भेजा, उन लोगों ने शेख साहब अस्सलाम वालेकुम कहा। हम वापस जब पलटे तो तकरीबन वो 12-15 आदमी, यानी कि पूरे 15 लाल रुमाल वहां पर ऑलरेडी पहले से जो है इस हकीर का इंतजार कर रहे थे, ताकि इसको पकड़ा जाए, इसको रुस्वा किया जाए। लेकिन जब मैं पकड़ा मिला तो वो लोग मुझे ऊपर ले जाने लगे, जहां पर वो ले जाके फर्स्ट फ्लोर पे लोगों से कार्रवाई करते हैं। लेकिन मैंने कहा भाई हम क्यों आएंगे, नहीं आएंगे, हम नीचे बैठ के बात करेंगे। और जब नीचे बैठ के बात करना शुरू करे तो उनके इतने अहमकाना और इतने बेवकूफपन के सवालात थे बुजुर्गों के ताल्लुक से, हत्ता कि वो शख्स ये सवाल करने लगा कि आप लोग गौसे आजम क्यों कहते हैं, और जो है आप लोग गौसे आजम का बड़ा मानते हैं या हजरत अबू बकर को बड़ा मानते हैं। नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, ये बिल्कुल जाहिलाना सवाल, ये छोटे से छोटा बच्चा भी समझता है कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक अल्लाह के जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हैं, फिर सहाबा में भी सबसे अफजलो आला दर्जे के सहाबी हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है साथ में आराम फरमा रहे हैं, गुंबद खजरा शरीफ के नीचे जिनका मजार है, और हजरत गौसे पाक
सय्यदुल औलिया हैं, वली हैं, और हुजूर ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने अक़दस के तकरीबन 450 साल बाद दुनिया में तशरीफ लाए। उसके बावजूद भी जो ये जाहिलाना सवाल, बस हमेशा ये वली को लेना, सहाबी से कंपेयर करना, सहाबी को लेना, नबी से कंपेयर करना। मैं हजरत अबू बकर और रसूलुल्लाह के बारे, हजरत गौसे पाक के बारे में जब जवाब ही दे रहा था, पीछे से एक और एक मुतव्वा पूछता है, क्या हजरत ईसा बड़े हैं या गौसे पाक बड़े हैं? अरे ये अरे मियां, तू सहाबी से जब तकाबुल नहीं हो सकता तो तू नबी से उनका तकाबुल कर रहा है। तो जब ये इस किस्म की जाहिलाना बातें हुई तो उसके बाद उन लोगों ने वो खुद इतनी, मैं तो ये समझता हूँ कि ये मेरे आका की नालैन पाक का सदका है, मेरे गौसे पाक की नालैन का सदका है। अल्लाह ताला ने उस मुकाम पे बुलाया और उनके इन अहमकाना सवालों के जरिए उनको रुसवा किया। आखिर में जवाब सुनते सुनते देते देते जो है, जवाब देते देते और सुनते सुनते उसकी ये कैफियत बन गई कि उठ के भागने लगा। तो साजिद भाई के मुल्क के कुछ लोग थे, उन लोगों ने आवाज दी कि देखो लाल रुमाल भाग रहा है, लाल रुमाल भाग रहा है। तो वो जो उसकी जिल्लत हुई, शर्मिंदगी हुई, उसने क्या किया, वहां पे पुलिस को बुलाया, जमा किया, उसके बाद वो किया, फिर पुलिस स्टेशन में हमारे से बात हुई। तकरीबन 2 घंटे तक हमारी जो है काउंसलिंग चलती रही, और क्योंकि मैं भी वहां पर अपने चाहने वाले थे, उनको भी मैं बुलाया, फिर बातचीत हुई, सारा मसला। बाद में फिर उसको बुलाया गया था, लेकिन जब वो आया फिर हमारे ऊपर कुछ गैर गलत बातें करने के लिए, लेकिन उस वक्त तक क्योंकि मसला हल हो चुका था पुलिस स्टेशन में, तो पुलिस वालों ने उसको झिड़कियां देकर वहां से हकाल दी। मतलब वो उनकी भी ये बात मालूम थी कि ये शख्स बस यही करता है, लोगों को पकड़ता है, सुनाता है। लेकिन हम अपने चैनल के जरिए से आवाम तक एक बात मैं पहुंचाना चाहता हूं। देखिए, ये जो लाल रुमाल हो या फिर ये कोई भी रुमाल हो, इनका वहां पर किसी के अकायद में मुदाखलत करना ये इनकी नौकरी नहीं है। बिल्कुल सही। ये सऊदी गवर्नमेंट ने इनको अकायद में किसी के जाती मामलात में मुदाखलत करने के लिए जॉब नहीं दिया है। ये लोग वहां पर एक मुअल्लिम की हैसियत रखते हैं, खादिम हैं। जो लोग उमराह के लिए आते हैं उनको उमराह के मसाइल बताया जाए, जो जियारत रसूल के लिए आते हैं उनको जियारत के मसाइल बताया जाए, जन्नतुल बकी के मुताल्लिक अगर वो कुछ पूछते हैं तो उनको वो बताएं, या नमाज के कोई मसले कोई शख्स पूछता है तो उसको वो बताएं। आप सुन्नी क्यों हैं, आप शिया क्यों हैं, आप वहाबी क्यों हैं, आप अहले हदीस क्यों हैं, आप सलफी क्यों हैं, आप पाकिस्तानी क्यों हैं, हिंदुस्तानी क्यों हैं, आप अमेरिकन क्यों हैं, आप जो है कैनेडियन क्यों हैं, ये इनका मसला नहीं है। और ये पूछते हैं, वहां की गवर्नमेंट इनकी जुबान से वाकिफ नहीं है, और वो लोग समझते हैं कि बेचारा बंदा हमारा बहुत अच्छा जॉब कर रहा है, लिहाजा इसकी थोड़ी सैलरी बढ़ा देंगे। लेकिन जब इसका चिट्टा खुला तो पता चला कि ये जॉब नहीं कर रहा है, बल्कि सऊदी अरब गवर्नमेंट को पूरी दुनिया के अंदर बदनाम कर रहा है, पूरी दुनिया में रुसवा कर रहा है, पूरी दुनिया में गुस्ताखी के पैगाम को आम करके सऊदी अरब को बदनाम कर रहा है कि सऊदी अरब रसूल अल्लाह की गुस्ताखी को पसंद करती है, सऊदी अरब असहाबे रसूल की गुस्ताखी को पसंद करती है। ये मैसेज वो अपनी गंदी करतूतों के जरिए दे रहा था। लेकिन जब हमने यहाँ पर भी जो है मुलाकात की, जी असर लोगों से मुलाकात की, उसके मुताल्लिक लोगों को वाकिफ करवाया, जो भी जिम्मेदार लोग थे जिनको करवाना था हमने करवाया, तो उसके बाद भी अल्हम्दुलिल्लाह ताला मेरे आका की नाले पाक का सदका ये हुआ, मेरे गौसे पाक की नजरे करम ये हुई, उसके बाद से लेके आज तक वो बदबख्त फिर कोई इस किस्म की गुस्ताखी बेअदबी नहीं कर सका, क्योंकि वो रोज़े रसूल के सामने गुंबदे खजरा शरीफ के खुर्ब में खड़े होकर मेरे आका की अजमत पर, इज्जत पर उंगलियां उठाता था। अल्लाह ताला ने उसे रुसवा किया, अल्लाह ताला ने उसके जो है अल्लाह ताला ने उसको पूरी दुनिया में रुसवा किया, और फिर वो जो है अपनी गंदी करतूतों से बाज आने पर मजबूर हुआ। अल्लाह का एहसान अजीम है, उसके हबीब का सदका है। मगर मैं सबसे यह गुजारिश करूंगा कि किसी को भी जब हम उम्रा जाएं, हज को जाएं, किसी को भी हक नहीं है कि कोई हमारे मामलात में, हमारे जो है अकायद में मुदाखलत करे, किसी को हक नहीं है। क्योंकि सऊदी अरब गवर्नमेंट जब वीजा देती है तो उसको मालूम है आने वाला शिया है, सुन्नी है, फुला है, फुला है, फुला है, वो सब जानते हैं, उनको जानते हैं और उनको पूरों के अकायद से भी वाकिफ है। हम लोग दरगाह में जाके कौन सा फूल चढ़ाते हैं, फूल चढ़ा के कितने मर्तबा दरगाह पे गोल फिरा के खाते हैं, वो भी उनको मालूम है। नखुल लिए तो मुंह में बाद में डालते हैं, आंखों को पहले लगाते हैं, वो भी उनको मालूम है। उसमें उनको जो है किसी किस्म की, किसी से कोई टेंशन लेने की, अवाम उन्नास को किसी की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और अगर किसी से भी वो सवाल करे तो हर कोई बांगे दहल ये जवाब दे सकता है, ये तेरी ड्यूटी नहीं है, तेरा जो काम है भाई तू कर, हमको अपना काम करने दे।
تیرا کام تو کر, ہمیں اپنے آقا پر فاتحہ پڑھنے دے, سلام پڑھنے دے, آقا کے سامنے غلاموں کو کھڑنے دے. ہم اب بڑی مشکل سے آئے ہیں اور ہمیں جو ہے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نظر کرم سے شہر مدینہ میں بلایا ہے. پیر نصیر الدین نصیر بے شک، شاہ بے صاحب شک، سبحان اللہ اسی پہ ایک بات فرماتے ہیں. جی پیر نصیر الدین نصیر جی، شاہ صاحب جی۔ فرماتے ہیں بوسائے در سے انہیں اب تو نہ روک اے دربان, بوسائے در سے انہیں اب تو نہ روک اے دربان, بوسائے در سے انہیں اب تو نہ روک اے دربان. سن یہ خود نہیں آئے یہ مہمان بلائے, سبحان اللہ, سبحان اللہ. خود نہیں, ہاں خود نہیں آئے یہ مہمان بلائے ہوئے گئے. کیا بات ہے حضرت, سبحان کیا اللہ. بات ہے. اچھا ساجد بھائی, اس میں جو عقیدے کا ایک شعر ہے وہ بھی پیش کر دیجئے. حاضر و نام ناظر. آنے سے ابو بکر و عمر کا لب پر پہنچی وہیں پہ خاک جہاں کا خمیر تھا, اس مٹی کے قربان جاؤں جس سے آمنہ لال کو بنایا گیا, اس مٹی کے قربان جاؤں سبحان اللہ, اس مٹی کے سیدنا صدیق اکبر کو بنایا گیا, اس مٹی کے قربان سبحان جس اللہ, سے سیدنا سبحان محمد اللہ, کو بنایا گیا. نصیر الدین نصیر شاہ صاحب فرماتے ہیں نام آنے سے ابو بکر و عمر کا لب پر وہ تو بگڑتا ہے وہ پہلو سبحان اللہ. ساجد بھائی یہ بھی پڑھ دی. ہاں حاضر و ناظر غیب کو چھوڑ سبحان کچھ دے اللہ, سبحان نہیں سکتے کہ وہ کچھ دے نہیں سکتے, یہ بحث نہ کر بس حاضر و ناظر و نور و بشر غیب کو چھوڑ شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے. سبحان اللہ, علی کا نام نہ لوں, علی علی کا کیا نام بات ہے, سبحان اللہ. ہی نہیں. عجیب لوگ کہتے ہیں یا علی نہ کہو, او مولا ہے در کی شجاعت کے میں واری جاؤں کہ ایک ہی خیبر کو اٹھائے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. واہ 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 واہ, ساجد بھائی کمال کر دیا. پھر سے یہ شعر پڑھ لیجیے مولائے کائنات کی شان میں, بہت پیارا شعر. علی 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 امام منستو منم غلام علی, ہزار جانے گرامی فدا بنام علی. مولا ہے در کی شجاعت کے میں واری جاؤں کہ ایک ہی بات سے خیبر کو سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. واہ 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 واہ, سبحان اللہ, سبحان. خیبر کو اٹھائے ہوئے. واہ سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. بہت پیارا ساجد بھائی, بہت پیارا. احمد نقشبندی صاحب قبلہ, جی حضرت, آپ نے بہت پیاری بات بتائی, اور اس کے بعد سے میں دیکھتا ہوں سوشل میڈیا پر لال رومال والے نے کسی کو پکڑا بھی نہیں, الحمدللہ. تو کچھ غصہ اس کو دکھایا آپ نے کہ نہیں اپنا؟ جی نہیں, آپ کو غصہ وغیرہ آتا ہے کبھی ان 24 سے سابقہ ہوا کبھی کوئی سفر میں یا ایسا کوئی واقعہ؟ غصے کا اظہار حضرت بیان میں فرماتے ہیں, حضرت بیان میں صحیح تربیت کر دیتے. بالکل صحیح فرمایا. جی کبھی جامی بھائی, جی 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 جامی بھائی, ہوتا کیا ہے کہ دیکھیے اب ہم سب کچھ تو برداشت کر سکتے ہیں, کوئی حالانکہ ہمارے خلاف بھی کئی کلپیں بنتی ہیں, کئی ویڈیوز بنتے ہیں, کئی لوگ جو ہے بیڈ کمنٹس مارتے ہیں, کئی ہم دیکھتے ہیں کرتے ہیں, مگر اتنی تکلیف نہیں ہوتی. اللہ گواہ ہے, اس کے حبیب کی نال ہے کہ انسان ہے, انسان ہونے کے ناطے خیال تو گزرتا ہے, وہ جو احساس ہے وہ تو ہوتا ہے, لیکن اتنی تکلیف نہیں ہوتی ہے. مگر جب کسی بدبختے کا بیان سن لیتے ہیں اور وہ اپنے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کچھ جو ہے
کمی کر کے بیان کر رہا ہے، حضور کی شان بیان کرنے میں جو ہے نعوذ باللہ کنجوسی کر رہا ہے، یا پھر اپنی گندی شرارت کا اظہار کر رہا ہے، یا پھر اہل بیت کے تعلق سے کچھ برا بولتا ہے، یا پھر میرے آقا سرکار غوث اعظم کے تعلق سے کچھ بد کلامی، سرکار غریب نواز کے تعلق سے کچھ بد کلامی کرتا ہے، تو بہت ہی حد سے زیادہ تکلیف ہوتی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ پھر میں اس دن اسی وقت جو ہے قسم بھی کھا لیتا ہوں، چاہے کچھ بھی ہو جائے ہم اس کا جواب تو برابر دیں گے، ضرور دیں گے. اور میرے آقا کی نالن پاک کا صدقہ یہی رہا کہ اللہ تعالیٰ اور میرے آقا کریم علیہ السلام کے جو ہے حکم سے جب اس بار ہم گئے تھے مدینہ شریف، تو میں سمجھتا ہوں کہ درود پڑھنا وہاں اس بار بہت کم تھا. اصل ان شیطانوں کو، ان شریروں کو جواب دینے کے لیے بلایا گیا تھا، اصل ان کو جواب دینے کے لیے بلایا گیا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے وہ کام لیا. اور جو ہے عالمی سطح پر جو ہے وہ چیزیں مشہور ہوئی. اسی وقت جب میں ابھی مدینہ شریف میں تھا، کیونکہ ہم جس دن گئے تھے وہ پہلا دن تھا، اس کے بعد ہم مدینے میں 8 دن رہے، تو مدینہ شریف میں 8 دن میں مسلسل پوری دنیا سے جو ہے لوگ واٹس ایپ کے تھرو اور جو ہے دیگر ایپس کے تھرو جو ہے کال کرتے تھے، پوچھتے تھے کیا ہوا نقشبندی صاحب، کیا ہوا نقشبندی صاحب، کیا ہوا. میں بولا بھائی ایسا ہوا، بہت اچھا ہوا صاحب، بہت اچھا کرے صاحب، بہت اچھا کرے صاحب. بہرحال اب ہر دو طرف کے، اب ان کے طرف کے لوگ بھی ہیں، وہ بھی جو ہے میڈیا پہ بہت زیادہ ایکٹیو رہتے ہیں، اور انہوں نے جو ہے سچائی سے کام لینے کے بجائے انہوں نے جو ہے جھوٹ کا سہارا لیا. جھوٹ کا سہارا لیا، بتایا کہ وہ نقشبندی صاحب کے ہاتھوں میں ہتکڑیاں ڈال دیے، نقشبندی صاحب جو ہے وینٹیلیٹر پہ چلے گئے، نقشبندی صاحب کو جو ہے اب جیل میں ڈال دیا گیا، نقشبندی صاحب زندگی بھر باہر نہیں آئیں گے. ارے میں بولا کہیں کو نہیں آئیں گے، کیا بم پھوڑے وہاں پہ باہر نہیں آنے کے واسطے؟ ہتھوڑی کہیں کو ڈالے بھائی، کیا کرے تمہارے، تو پکڑا، تیرے سوال کا تے کو جواب دیا، اس میں تیرے کو تو ٹینشن میں، ہمارے کو کیا ہے، تو سوال کرا ہم جواب دیے. اور ہماری جتنی بھی تقریریں ہوتی ہیں، بعض میں اپنے سنی بھائیوں سے بھی میں کہتا ہوں کہ ہمارے سنی بھائی بھی بعض جو ہے احمق لوگ ہوتے ہیں. ارے نقشبندی صاحب آپ مخالفت کہیں کرتے ہیں، آپ کیوں جو ہے تڑا تڑ جواب دیتے ہیں، کیوں آپ بیٹنگ کرتے ہیں، کیوں آپ ان کی مخالفت کرتے ہیں. دیکھیے میں اپنے سنی بھائیوں سے بھی ادباً التماس کرتا ہوں، خدا را اللہ اور اس کے رسول کے واسطہ پہلے مسئلے کو سمجھیے. دیکھیے احمد نقشبندی ہو یا کوئی بھی اہل سنت کا عالم ہو، چاہے وہ دنیا کے کسی بھی ملک کے رہنے والے عالم دین ہو، جب وہ بیان کرتے ہیں تو ان کا بیان سوالیہ بیان نہیں ہوتا، ان کا جوابیہ بیان ہوتا ہے. جب سامنے والی طرف سے جو ہے گستاخی آتی ہے تو ہم اس گستاخی کا جواب دیتے ہیں، یہ رد ہے. خود اعلیٰ حضرت امام محمد رضا خان فاضل بریلوی کی آپ پوری زندگی کو کھنگال لے تو اعلیٰ حضرت نے کیا کیا، گستاخوں کو بے نقاب کر کے گستاخوں کا جواب دیا. اعلیٰ حضرت کا یہ مشن ہے، مشن ہے یہ. ہمارے پاس جتنے بھی ہمارے پاس دیکھیے علم غیب پہ سوال ہوا تو پھر علم غیب پہ علماء نے جواب دیا. 8 رکعت تراویح کا سوال اٹھا تو 20 رکعت تراویح پڑھنا ہے، 8 رکعت نہیں پڑھنا ہے، جواب دیا گیا. ذکر رسول پر اعتراض ہوا تو ذکر رسول پر جواب دیا. ہاں یہ الگ بات ہے کہ بعض لوگوں کے جواب دینے کے انداز کچھ الگ ہوتے ہیں، مجھے ناچیز کا جواب دینے کا انداز کچھ الگ ہے، لیکن آپ بولتے ہیں کہ بھائی آپ توڑ دیتے ہیں، پورا جکڑ دیتے ہیں. مگر میں اب دیکھ رہا ہوں کہ میٹھے باتوں سے اب کچھ ہونے والا بھی نہیں ہے، کیونکہ گستاخیاں اتنی زیادہ عروج پہ چلے گئی ہے کہ بھائی آپ ایک طرف پلٹ کر دیکھیں. خود میں کسی بدعقیدے سے یہ بات نہیں کہہ رہا ہوں، میرے سنی بھائیوں سے کہہ رہا ہوں کہ میرے بھائی آپ ایک طرف دیکھیے، ادھر سرکار غوث پاک کی مزار شریف ہے، سرکار غریب نواز کا مزار ہے، ادھر طرف ایک بدعقیدہ شخص ہے، وہ جو ہے ان مزارات مقدسہ کو مندروں سے تعبیر کر رہا ہے، بت خانوں سے تعبیر کر رہا ہے، نعوذ باللہ من ذالک. اس کی تشبیہ بت خانوں سے. اب آپ کیسے خاموش بیٹھیں گے؟ آپ خاموش بیٹھتے ہیں تو بیٹھیے، میں کیسے خاموش بیٹھوں؟ میں جن کا صدقہ کھا رہا ہوں، جن کے جو ہے صدقے سے میری زندگی گزر رہی ہے، میرے اہل و عیال پل رہے ہیں، میرا خاندان پل رہا ہے، میں کیسے خاموش بیٹھوں؟ آپ جتنے لوگوں نے بھی میری اس معاملات پہ مخالفت کی، میں نے کہا بھائی اگر آپ کے والد کو اگر میں برا بولوں آپ خاموش بیٹھیں گے؟ اگر آپ فرما بردار بیٹے ہیں، اپنے باپ کے وفادار بیٹے ہیں، اگر آپ اپنے والد سے محبت کرتے ہیں تو خدا کی قسم آپ خاموش نہیں بیٹھیں گے. تو پھر بھائی میں تو اپنے بابا سے زیادہ، اپنے دادا سے زیادہ، اپنی ماں سے زیادہ میں آمینہ کے لال سے محبت کرتا ہوں، میں اہل بیت سے محبت کرتا ہوں، میں اپنی جان سے زیادہ، میرے بچوں سے زیادہ میں غوث و خواجہ سے محبت کرتا ہوں. تو میں کیسے خاموش بیٹھوں؟ میں کیسے خاموش بیٹھوں؟ میں کس طریقے سے؟ اور میری یہ خاموش نہ بیٹھنے والی صفت
इन लोगों को जो है बड़ा तकलीफ देती है कि भाई कुछ भी हो जाए अहमद नक्शबंदी बराबर जवाब देता है, अहमद नक्शबंदी जो है डंके की चोट पे बोलता है और ये जो है मसलों को उखाड़ उखाड़ के, और बिल्कुल मैंने एक तरीका जो इख्तियार किया, देखिए मैं तो बिल्कुल हंसते हंसते तकरीर करता हूँ। आप अल्लामा जामी साहब क़िबला जैसे शख्सियत खुद सवाल कर रही है, आपको गुस्सा भी आता है क्या? तो मैं इतना मुस्कुरा मुस्कुरा के जो है सवाल करता हूँ, इतना मुस्कुरा मुस्कुरा के जवाब देता हूँ कि भाई मेरे को उसमें सुनने वाले भाई को चाहिए कि मसले को समझे कि अहमद नक्शबंदी साहब बयान कर रहे हैं तो क्या बयान कर रहे हैं। भाई मैं और कोई अपनी तारीफ तो बयान नहीं कर रहा हूँ, मैं कोई अपनी खसीदा खानी तो बयान नहीं कर रहा हूँ, मैं कोई अल्लामा जामी की तारीफ नहीं कर रहा हूँ, मैं कोई साजिद भाई की तारीफ नहीं कर रहा हूँ, मैं तो उसकी तारीफ कर रहा हूँ जिसके सदक़े में पूरी कायनात पल रही है। मैं तो उस आका का सदका जो है दुनिया वालों को समझाना चाहता हूँ जिसके नवासों को अल्लाह ने जन्नती जवानों का सरदार बनाया है और जिनकी दुख्तर को अल्लाह ने जन्नती औरतों का सरदार बनाया है। अल्लाह ने जिनके जो है दामाद को, जिनके जो है चचाजाद भाई को अल्लाह ने फातिह खैबर बनाया है, सुभान अल्लाह, मौलाए कायनात बनाया है। अब ऐसी अजीम हस्तियों के हम गुलाम बन के पैदा हो, अब अगर इनकी तारीफ नहीं करेंगे, इनका जिक्र नहीं करेंगे, इनकी सनाखानी नहीं करेंगे, और मैं एक मसला मैं समझता हूं, मेरा अपना अकीदा बयान कर रहा हूं, अल्लामा जामी साहब क़िबला, मेरा अकीदा सरकार की सनाखानी करना जितना बड़ा सवाब है, सरकार की अजमत बयान करना और सरकार के जिक्र की महाफिल सजाना, जलसे जुलूस करना, इज्तिमात करना जितना बड़ा सवाब है, सरकार की गुस्ताखी सुनकर उसके बाद दुश्मने रसूल को जवाब देना, खुदा की कसम उससे बड़ा सवाब है। बिल्कुल सच फरमाया, बहुत बड़ी बात कही आपने, बहुत बड़ी बात, क्योंकि ये अल्लाह की सुन्नत है। हुजूर पर जब मुनाफिकीन, कुफ्फार, मुशरिकीन जब हुजूर को सताया करते थे, तकलीफें दिया करते थे, अब आप बताएं उस वक्त हुजूर की ताईद में कौन बोलता था और कौन खादिम बनकर कलाम इलाही लेकर आया करता था? ताईद में बोलने वाला अल्लाह था और कलाम लेके आने वाले जिब्रील अमीन थे। सहाबा इकराम हुजूर की हिमायत में खड़े होते थे, इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन को रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन की मंजिल से सरफराज फरमाया। बहुत प्यारी बात। नक्शबंदी साहब, एक सवाल आपसे लेंगे इंशाअल्लाह तआला, उससे कबल मैं सवाल खाली बता दूं, कुछ लोगों का ये अकीदा होता है जो ना सुन्नी है ना वहाबी है, दरमियान के जो होते हैं लोग 50-50 वाले, ये भी बहुत खतरनाक होते हैं, जिसको सुलह कुल्लियत भी ये कोरोना वायरस से भी खतरनाक ऐसे लोग हैं। तो कुछ लोगों का ये होता है कि मदीने मुनव्वरा वो महज इसलिए जाते हैं कि मस्जिद नबवी शरीफ में नमाज पढ़ने का सवाब उनको 50,000 मिल जाएगा, वो उनकी ज़ियारत रसूल मकसद नहीं है। इसका जवाब आपसे लेंगे, लेकिन उससे पहले जो है हमारे साजिद भाई से कलाम ले लेते हैं। तैयारे गौस क्या देखा, मदीने की गली देखी। और साजिद भाई वैसे ही सुनाइए जैसे आपने हॉलैंड में शहीद भाई की होटल में जैसे सुनाया था। सुभान अल्लाह, अरे वाह, सुभान अल्लाह। आपकी ज़हानत को सलाम मैं करता हूँ नक्शबंदी साहब। मनकबत की सबसे जिक्र पाक, गौस पाक का नाम इतना मीठा है, और मैं अक्सर ये बात कहता हूँ कि कोई बंदा अगर कोई कंपनी खोलता है तो उसको फ्रेंचाइज के लिए बंदे नीड होते हैं। मैंने कहा अल्लाह ने गौसे आजम की शान कितनी बुलंद की है कि दुनिया के जितने बर्रे आजम हैं तमाम आजम में शहंशाह बगदाद के आशिक मौजूद हैं, पूरी दुनिया के जितने ममालिक हैं तमाम ममालिक का गौस पाक की ग्यारहवीं होती है जी। अल्लाह अकबर। गौसे आजम की क्या बात, जुमला सुन के, आपका ये जुमला सुन के मेरे रोंगटे खड़े हो गए। अल्लाह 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 अल्लाह। मैं आपको बता रहा हूँ, मैं गौस पाक की मोहब्बत मैंने मेरी नानी से सीखी है, और मेरी नानी गौसे आजम की ऐसी आशिका थी कि 92 साल की उनकी उम्र थी, उनका इंतकाल हुआ था। 92 साल की उम्र में उनके पास मोहताज ही नहीं थी जी जी, और वो शहंशाह बगदाद की मोहब्बत ही थी। बस सरकार बगदाद की क्या बात है, मैं उनको देखता था, वो गौस पाक के नाम से सुनती थी, गौस पाक के नाम से सुनती थी। सदका है, क्या बात है। जमाने में अगर देखी तो शान कादरी देखी, और नबूवत की कुंता में विलायत की कली देखी, हकीकत खुल गई जब सरजमी बगदाद की देखी, रोशनी देखी
दयारे गौस क्या देखा देखा मदीने की गली, सुभान दयारे गौस क्या देखा मदीने की गली देखी, या गौस अलमदद या गौस अलमदद सुभान या अल्लाह गौस सुभान सुभान अल्लाह आशिक़ सुभान अल्लाह। ने जिस पर करम की एक नजर डाली और बना हर काम उसका हो गई सब दूर बदहाली, मेरे गौसुल वरा की शान क्या शान है आली, सुवाली आपके दर से कभी लौटा नहीं खाली, तो शहंशाहों से भी बढ़कर सखावत आपकी देखी, शहंशाहों से भी बढ़कर सुभान सखावत अल्लाह बेशक सुभान अल्लाह। सुभान वाह अल्लाह, वाह सुभान अल्लाह, वाह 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 सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। साजिद या भाई, साजिद भाई, सुभान अल्लाह, खलीफा आला सुभान हजरत अल्लाह। फरमाते हैं कि अजीजों कर चुको तैयार जब मेरे जनाजे को, तो लिख देना कफन पर नामे वाला गौसे आजम का, क्योंकि लहद में जब फरिश्ते मुझसे पूछेंगे तो कह दूंगा कि तरीका कादरी काम लेवा गौसे आजम का, बस तो रोकते क्यों हो मुझे जन्नत में जाने से, ये देखो हाथ में दाम है किसका गौसे आजम का, ये देखो हाथ में दाम है किसका गौसे आजम का। अल्लाह अकबर। गौसे आजम के क्या बात, गौस पाक के मुरीदों का प्रोटोकॉल जजमेंट मैशर के मैदान में अनाउंसमेंट किया जाएगा। फरमाते मताए हबीब कि निदा देगा, निदा हुजूर पुकारने का सीगा है, फरमाते निदा देगा मुनादी हश्र में यूं कादरियों को, निदा देगा मुनादी हश्र में यूं कादरियों को, क्या कि कहाँ है कादरी कर ले का, कहाँ है कादरी कर ले नजारा गौसे आजम का। बचपन से गौस पाक की सदाएं सुनी, बचपन से सुनी गौस पाक की। घर में कोई चीज बाद में गिरे पहले गौस पाक या गौस पाक या गौस पाक। अब मैचर के मैदान में मुनादी आ जाओ, अब फरमाते कादरी फकीर का हाल क्या होगा। फरमाते मताए अभी कि कभी कदमों से लिपटूंगा, कभी दामन पे मचलूंगा, कभी लिपटूंगा, कभी दामन पे मचलूंगा, और बता दूंगा कि यूं छुटता है बंदा गौसे आजम, बता दूंगा कि यूं छुटता है बंदा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। कुछ एक हम ही नहीं है आस्ताने पाक के कुत्ते, हाय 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 हाय, आस्ताने पाक के कुत्ते, उस जमाना पल रहा है खा के टुकड़ा गौसे आजम का, जमाना पल रहा है खा के टुकड़ा गौसे आजम का। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। मुखालिफ क्या करे मेरा कि बेहद है करम मुझ पर खुदा का, रहमतल लिल आलमी का गौसे आजम का। तो जमीले कादिरी सो जान से कुर्बान मुर्शिद पर, जमीले कादिरी सो जान से कुर्बान मुर्शिद पर, के बनाया जिसने मुझ जैसे वो बंदा गौसे आजम। मुत्तकी हर आन में छोड़ा माँ का दूध भी रमजान में। बहुत प्यारा साजिद भाई, माशाल्लाह सुभान अल्लाह। जब आपने कुत्तों की बात का जिक्र किया तो मुझे इमाम इश्क मोहब्बत का वो शेर जहन में गर्दिश करने लगा कि तुझसे दर दर से सग सग से है मुझको निस्बत, तुझसे दर दर से सग सग से है मुझको निस्बत, मेरे गले में है दूर का दौड़ा तेरा। क्या आला हज़रत की मोहब्बत थी हुजूर गौसे आजम की बारगाह में। सुभान अल्लाह। कसम खाए सगाने बगदाद, हाय हाय, मेरी किस्मत की कसम खाए सगाने बगदाद, हिंद में भी हूँ तो देता रहूं पहरा तेरा, पहरा तेरा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत प्यारी बात।
गौसे आजम तो नक्शबंदी गौस साहब पाक किबला, गौस पाक का क्या क्या कही है गौसे बेशक आजम की बेशक, शान। अल्लाह अकबर, अल्लाह और अकबर, क्या बात है गौस पाक की। सुभान फरमाते हैं अल्लाह। नबवी नाज़रीन इकराम, की फसल तूली गुलशन, जी जी सुभान शहीद अल्लाह, बगदाद की शान बयान कर रहे हैं। हालात फरमाते हैं नबवी मी अलवी फसल बतूली गुलशन, हसनी फूल हुसैनी है महकना तेरा। नबवी सुभान अल्लाह, जिल आली बुर्ज बतूली मादन, हसनी चांद हुसैनी है चमकना तेरा। हुसैनी है सुभान उजाला अल्लाह, तेरा, शान है गौसे सुभान आजम। अल्लाह, पनाफिल गौसे आजम थे आला हज़रत। बेशक हक है। मैं अपने और व्यूवर्स को बताना चाहता हूं कि इंशाल्लाह तबारक तआला कि अभी हमारे पास हमने जो अहमद नक्शबंदी साहब से सवाल पूछा है उसका जवाब लेंगे। उसके बाद साजिद भाई बहुत ही मशहूर जो कलाम हमारे हिंदुस्तान के दिलों की धड़कन बना वो कलाम गरीब नवाज की शान में, वो इंशाल्लाह पेश करेंगे। और उसके बाद हुजूर मखदूम पाक की शान में भी एक कलाम होगा। तो अब मैं नक्शबंदी साहब के बारे पास आना चाहता हूँ, ये बताते हुए अपने व्यूवर्स को कि अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कहने में अच्छा लग रहा है कि अहमद नक्शबंदी साहब किबला एक आलिम दीन भी हैं और कुरान पाक की इतनी प्यारी तिलावत आप करते हैं कि मुझे तो मालूम नहीं आप हाफिज हैं कि नहीं हजरत आप। जी अल्हम्दुलिल्लाह हाफिज हूँ मैं। अरे सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। सुभान अल्लाह। क्योंकि मैं खंबात शरीफ के स्टेज पर आपको देख रहा था, मेरे बगल में आप बैठे थे, कलाम पाक आप मुसलसल पढ़ रहे थे जलसे के दरमियान। तो मुझे लगा कि हाफिज, और इतने प्यारे अंदाज से आप कुरान शरीफ पढ़ते हैं, इतनी प्यारी आप अजान भी देते हैं कि मेरा यकीन अगर आप अजान दे दें तो हैदराबाद में कोरोना वायरस तो चला ही जाने वाला अगर छत पर आप खड़े हो जाएं। इतनी बुलंद आवाज है, इतनी प्यारी आवाज है अजान की। तो ये भी मैं व्यूवर्स को बताऊं, साथ ही साथ एक इस्लामिक स्कॉलर भी हैं और अल्हम्दुलिल्लाह आपका बहुत बड़ा हल्क़े अकीदत भी है और पीरे तरीकत भी आप हैं जैसा कि मुझे मालूम हुआ। और कई सारे मवालिक में आपके सफर भी हुए हैं। और आज मैं मीरानी ग्रुप ऑफिशियल के जरिए, जो मेरा ग्रुप है मिनहाजुस सुन्ना साउथ अफ्रीका में, आज मैंने हजरत की खिदमत में साउथ अफ्रीका की भी दावत पेश की है। जैसा कि मुझे मालूम हजरत का वीजा भी है लेकिन कोरोना वायरस की वजह से आपने अपने प्रोग्राम को कैंसिल किया। और उसके साथ ही साथ ऐसे एक आलिम दीन है कि जो अहले सुन्नत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, बका के लिए, आगे आने वाली नस्लों के ईमान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी हजरत ने इंग्लिश मीडियम इदारा भी कायम किया है स्कूल की शक्ल में। बड़े प्यारे अंदाज से चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। और पूरे मुल्क भर में, हमारे हिंदुस्तान में आप ऐसे खतीब भी हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह फी सबीलिल्लाह खिदमत खल्क कर रहे हैं, दीन और सुन्नियत का काम कर रहे हैं। और आप नबी पाक सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, अहले बैत, सहाबा और अपने तमाम औलिया इज़ाम, इमाम इश्क मोहब्बत, ताजदार अहले सुन्नत, आला हजरत सबके परचम को लेकर के घर घर सुन्नियत का काम भी फैला रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये हमारे आज के जो स्कॉलर हैं, मेहमान हैं, अहमद नक्शबंदी साहब किबला की खुसूसियात हैं जो मेरे ख्याल से इस प्रोग्राम से कबल आप लोगों को भी नहीं मालूम होगी, जो मैंने आज आपको कुछ बातें बयान की हैं। अब अहमद नक्शबंदी साहब किबला, जो लोग ये अकीदा लेकर के जाते हैं कि मस्जिद नबवी में हम सिर्फ नमाज पढ़ने जा रहे हैं, वो नमाज की फजीलत और उस मस्जिद की फजीलत को देख के जो लोग जाते हैं, उनको आप क्या पैगाम देंगे? जिनको हम ना सुन्नी कहते ना वहाबी, जो दरमियान में है, मुजब्जब किस्म के सुन्नी हैं, 50-50 में है, उनके लिए आज आप क्या मैसेज देंगे? देखिए हजरत अल्लामा जामी साहब क़िबला, मैं सबसे पहले तो मैं ऐसा समझता हूँ कि कायनात में इससे बड़ा बदनसीब और बदबख्त शख्स कोई नहीं होगा जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत करने की आरजू, तमन्ना, ख्वाहिश नहीं रखता होगा। और फिर उससे बड़ा बदनसीब तो वो होगा जिसे मदीने तय्यबा जाने का भी मौका मिलता है और फिर वो जियारत रसूल करने में जो है कराहत महसूस करता है। क्योंकि मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मन ज़ारा क़ब्री वजबत लहू शफाअती। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जिसने मेरी क़ब्र की जियारत की, गोया कि उस पर मेरी शफाअत वाजिब हो गई। तो मैं असल में ये महसूस करता हूँ, अल्लाह ताला जिन्हें दोज़खी बनाना चाहता है, अल्लाह ताला जिनके मुक़द्दर को जन्नत से महरूम रखना चाहता है, उन्हीं लोगों को अल्लाह जो है अपने नबी की जियारत से महरूम कर देता है। अल्लाह ताला उनको सरकार के रोज़े अक़दस के रूबरू मज़ार शरीफ के सामने बैठने नहीं देता, जिनको अल्लाह ताला दोज़खी बनाना चाहता है। और हकीकत में यह है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत करना ये सबके मुक़द्दर की बात भी नहीं है।
یہ تو وہی خوش قسمت لوگ ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالی ان کے ماں باپ کے صدقے سے یہ مقدر عطا فرماتا ہے کہ وہ سرکار کی روضہ اقدس کی جالیہ مبارکہ کی زیارت سے مشرف ہو جاتے ہیں. جبکہ شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص مسجد نبوی جاتا ہے اور یہ نیت سے جاتا ہے کہ میں مسجد نبوی کی زیارت کروں گا تو اسے صرف مسجد نبوی کا زیارت کا ثواب ملتا ہے. کوئی جاتا ہے کہ میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس کی زیارت کروں گا تو اسے صرف روضہ اقدس کی زیارت کا ثواب ملتا ہے. لیکن آگے تحریر فرماتے ہیں اگر کوئی شخص آج بھی اگر یہ نیت لے کر در رسول پر حاضر ہوتا ہے کہ میں رسول اللہ کی زیارت کے لیے حاضر ہو رہا ہوں تو اللہ تعالیٰ اسے زیارت رسول کا ہی ثواب عطا فرماتا ہے. اسی لیے کہ بعض علماء کرام فرماتے ہیں اگر ہم حضور کو اپنی ان آنکھوں سے ظاہری طور پر نہیں دیکھ سکتے ہیں مگر ہمارا آقا تو اپنی مزار اقدس اپنے مرقد انور سے ہم گناہگاروں کو ویسے ہی دیکھتا ہے جیسے ہم آپس میں ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں. تو الحمدللہ سرکار کے روبرو جب ہوتے ہیں. میں ایک بات اور بھی عرض کر دوں کہ جب میں مسجد نبوی شریف سے جب باب السلام سے ہم انٹری لیتے ہیں سرکار کی زیارت کے لیے تو بعض ہمارے بھائیوں کو دیکھتا ہوں ہاتھ میں چپل پکڑے ہوئے ہیں اور جو ہے سرکار کے روضہ اقدس کے جالیہ مبارکہ کے سامنے سے گزر رہے ہیں. کوئی یوں گھور گھور کے دیکھتا ہے, کوئی ادھر دیکھتا ہے, کوئی ادھر دیکھتا ہے. اللہ اکبر کبیرہ. یہ تو ساری کائنات کی آقا کا دربار ہے. اللہ اکبر. یہ وہ دربار ہے جہاں پر آواز کو بھی کنٹرول کرنے کا حکم دیا گیا ہے. لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. یا تو سانس بھی ہم کو جو ہے سنبھل کے لینا ہے. ویسے مقام پہ بھی لوگ جو ہے وہ 2 ریال کی چپل پکڑ کے 6 ریال کی چپل پکڑ کے اس کی حفاظت کر رہے ہیں اور ایک ہاتھ اٹھا کے الصلاۃ والسلام علیکہ الصلاۃ والسلام علیکہ. نعوذ باللہ من ذالک. یہ کوئی زیارت کی آداب نہیں ہے. سرکار کے دربار میں جائیں تو ایسے جائیں تاکہ دیکھنے والے کو محسوس ہو ساری کائنات کے آقا کے دربار میں دنیا کا سب سے زیادہ حقیر و کمتر غلام حاضر ہو رہا ہے اور اپنی غلامی کی آرزو اور اپنی غلامی کی جو ہے سند لینے کے لیے اپنی آرزو کی تکمیل کے لیے آیا ہوا ہے. اس قسم کا لوگوں کو تصور ہونا چاہیے انتہائی عاجزی کے ساتھ انکساری کے ساتھ آنکھوں سے جو ہے آنسو جاری ہو, دل میں ندامت و شرمندگی ہو اور سرکار پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے انتہائی عقیدت. اور خدا کی قسم میں نہیں سمجھتا کہ جیسے آپ نے ابھی کہا ہے کہ دنیا میں کئی مقامات پر ہمیں کئی ممالک کا ہمیں دورہ کرنے کا موقع ملا مگر میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی دورہ ہو کوئی بھی مقام ہو کسی سے بھی ملاقات ہو. جامی بھائی آپ جیسے سادات اکرام کی دعا ہے. مجھ حقیر کو جو ہے فیجی جب میں گیا تھا تو وہاں کے پرائم منسٹر کے ساتھ بیٹھ کر مجھے خطاب کرنے کا موقع ملا. بڑی بڑی شخصیتوں کے ساتھ بڑے بڑے جو ہے ذی اثر لوگوں کے ساتھ ہم نے خطاب کیا. دنیا بھر کے بڑے بڑے علماء اکرام مشائخ نظام اور خود جو آپ کے اسٹیج پہ کھمبات شریف میں بیٹھا تھا میں اس اسٹیج کو شاید اپنی پوری زندگی بھر میں نہیں بھلا سکتا کیونکہ آپ نے اتنے دنیا کے جو ہے عظیم ترین شخصیات کو اس اسٹیج پر جمع کیا تھا. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں میری کائنات میں اگر سب سے بہترین میری زندگی میں سب سے بہترین سب سے اعلیٰ سب سے افضل سب سے عرفہ اگر کوئی لمحہ گزرا ہے تو خدا کی قسم وہ وہی لمحہ ہے جس وقت میں روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جالیہ مبارکہ کے بالکل روبرو کھڑا تھا اور میں اپنے آقا کو درود کی اور صلاۃ و سلام کے ذریعے سے اپنی غلامی کی نظر پیش کر رہا تھا. سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت پیاری. اسی پر ساجد بھائی اگر آپ کی اجازت ہو نقشبندی صاحب کی ہو بڑا پیارا شعر اعلیٰ حضرت کا ذہن میں آیا ہے میں ترنم میں سنانا چاہتا ہوں ساجد بھائی. سبحان اللہ تو سبحان آواز پر مت جائیے گا بس صرف شعر دیکھیے گا. بہت پیارا لکھا اعلیٰ حضرت نے کہ حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا ارے سر کا موقع ہے او جانے والے. سبحان اللہ سبحان اللہ. سر کا موقع ہے او جانے والے. جب آپ جائیں تو کیا کہیں میں مجرم ہوا کا مجھے ساتھ لے لو میں مجرم ہوں
آقا مجھے ساتھ لے لو کہ راستے میں ہے جب جا تھانے والے. یہ شعر آج بھی اگر ہم مدینہ شریف جاتے ہیں تو رستے میں ہیں جا بجا ٹھانے والے آج بھی ملتے ہیں. اور حضور کی بارگاہ میں احمد نقشبندی صاحب قبلہ آپ نے بہت پیاری بات کہی. جامی بھائی، علامہ جامی صاحب قبلہ، اگر آپ اجازت دیں تو ایک شعر میں بھی پڑھ دیتا ہوں، کیونکہ یہ کلام ہی ایسا ہے جو دلوں کے تار کو کھنگال دیتا ہے. کیا بات ہے، سبحان اللہ. تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے. مدینے کے خطے خدا تجھ کو رکھے، مدینے کے خطے خدا تجھ کو رکھے، مدینے کے خطے خدا تجھ کو رکھے، غریبوں فقیروں کے ٹھہرانے والے، غریبوں فقیروں کے ٹھہرانے والے. سبحان اللہ. سبحان نقشبندی صاحب، آج آپ نے یہ بھی راز کھولا کہ آپ تو ناطخواں بھی معلوم ہوئے. ماشاءاللہ، بہت پیاری آواز، بہت اچھے ناطخواں، بہت اچھا پڑھتے ہیں. مگر جامی بھائی اچھا پڑھتے ہیں، خصوص وہ حیدرآباد لگن کے جو شاعر ہیں حضرت، جن کا آپ نے کلام پڑھا جو ہم بچپن سے سن رہے ہیں. جی امجد حیدرآبادی صاحب قبلہ کا کے گلشن میں حضرت بہت اچھا پڑھتے تھے اس کلام. سبحان اللہ. میں نے ہالینڈ میں حضرت کے ساتھ یہ کلام ماشاءاللہ سنا، حضرت نے بہت خوبصورت پڑھا تھا. حضرت تو ہر فیلڈ کے ماہر نظر آئے. سبحان اللہ. اور آج میری اب دلی خواہش ہے میں اپنے ویورز کو بتاتا چلوں کہ حضور شیخ الاسلام کا پروگرام چالو ہے جانشین شیخ الاسلام پیج پر، آپ اس کو بھی خوب دیکھیں. اس لیے کہ میں توہین سمجھتا ہوں کہ حضرت کی موجودگی میں اپنا پروگرام کر رہا ہوں، لیکن محفل اتنی پیاری سج چکی ہے کہ میرا دل تو نہیں ہو رہا ہٹنے کا، شاید آپ دونوں کا بھی نہیں ہو رہا ہوگا. جی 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 الحمدللہ. بہت سرکار کے ذکر کی شان ہی ایسی ہے، جتنا آپ یہ ذکر کرتے جائیں گے خدا کی قسم اتنا مزہ آتا جائے گا. اسی لیے تو ہماری پوری زندگیاں، پوری ہماری، آپ کی، علامہ جامی صاحب ہو، ساجد بھائی ہو، مجھ حقیر کی ہو، ہماری ہر رات جلسوں میں، ذکر میں، اذکار میں، محافل میں، اجتماعات میں ہماری ہر رات گزرتی ہے. لیکن خدا کی قسم پھر دوسرے دن ہم 2 گھنٹے 3 گھنٹے سو جاتے ہیں تو ایسا فریشنس فیل کرتے ہیں جیسے کہ ہم لوگ ماشاءاللہ بہت 4 دن سے سوئے ہوئے ہیں. اب یہ لاک ڈاؤن میں جو ہم، بہت پیاری بات آپ نے فرمائی کہ ہم بھی جب جلسہ کر کے جب جاتے ہیں تو کبھی کبھی بعض لوگ پوچھتے ہیں کہ حضرت آپ لوگ تھکتے نہیں، ڈیلی ہر رات تقریر کرنا اور رات بھر جلسہ ہونا؟ تو ہم نے بھی یہی جواب دیا کہ تھکان کا اثر آنے سے پہلے حضور کی جب نعت سن لیتے ہیں تو اسی میں 1 گھنٹے میں جو سرور مل جاتا ہے، ساری تھکان نکل جاتی ہے. یہ بالکل سچی بات ہے. بے شک خدا کی قسم. ورنہ جو جیسے ہم لوگ علماء اکرام اور نعت خواں حضرات جو جاگتے ہیں رات بھر، جو اور 1 دن 2 دن نہیں جاگتے مہینے میں، جیسے کہ مجھ جیسے حقیر آدمی کو جو ہے مہینے میں 20 دن 22 دن جلسے ہوتے ہیں، ایک ہندوستان کے یہ کونے میں، دوسرے دن وہ کونے میں، تیسرے دن یہ کونے میں آپ جاتے ہیں. اور جو ہمارے یہ تو انٹرنیشنل جو ہے نعت خواں ہیں، یہ تو جو ہے 1 ہفتہ یہ ملک، 1 ہفتہ وہ ملک، کنٹینیوسلی جو ہے یہ جو پھرتے ہیں. پھر بھی اس کے باوجود دیکھیے نہ تھکن ہوتی ہے. اب مہینے 1.5 مہینے سے میں گھر میں بیٹھا ہوا ہوں. میں آپ کو عرض کر رہا ہوں صحیح کہ مجھے اتنا تکلیف ہو رہی ہے کہ بھئی یہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے میں ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو لوگوں کے بیچ میں بیٹھ کے کیا کرتا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ یہ جلد سے جلد یہ لاک ڈاؤن کو ختم کر دے
تاکہ پھر سے ہم اپنے آقا کی ثناخوانی کو ہزاروں کے بیچ میں بیٹھ کر، لاکھوں کے بیچ میں بیٹھ کر پھر سے کر سکیں. اور وہ ذکر کی لذت ہی ایسی ہے، خدا کی قسم جتنا کرتے جائیں گے اتنا مزہ آتا ہے، اتنا سرور آتا ہے، اتنی کیفیت آتی ہے. اسی لیے تو ہم لوگوں سے کہتے ہیں کہ بڑے بھائی یہ گستاخیاں یہ بے ادبیاں یہ سب چھوڑو یار، یہ کیا چلر پنے کے کام ہے، عاشق بنو. کیا مزہ ہے، کیا مزہ ہے عاشق بننے میں. سبحان اللہ. عاشق بنیں گے تو خوب. ارے ایک طرف دنیا کا فائدہ بھی عاشق بننے میں، آخرت کا فائدہ بھی ہے انشاءاللہ. آخرت میں کیا ہوں گا، عاشق بنیں گے تو سبحان اللہ. سرکار کے ایک حدیث پاک یاد آ رہی ہے، سنا دیتا ہوں. ایک حدیث پاک، آقا ارشاد فرماتے آنا علی و فاطمہ و حسن و حسین. حضور ارشاد فرماتے میں، علی، فاطمہ، حسن اور حسین، ومن احبنا اور ہم سے محبت کرنے والے. سبحان اللہ. عاشقوں کی شان ہے. دیکھیے میرے آقا ومن احبنا کہہ کے گستاخوں بے ادبوں کو دور کر دیے، ومن احبنا کہہ کے عاشقوں کو قریب لے لیے، عاشقوں کو بالکل قریب کر لیے. ومن احبنا اور ہم سے محبت کرنے والے، مجتمعون یوم القیامہ بروز محشر ہم لوگ سب ایک جگہ جمع ہو جائیں گے. سبحان اللہ. وہ جو عذابات ایسا ہوں گا، ویسا ہوں گا، یہ ہوں گا، وہ ہوں گا، خدا کی قسم یہ سب صحیح ہے. محشر میں ایسا ہوں گا، ویسا ہوں گا، یہ ہوں گا، وہ ہوں گا. سوا نیزے پر سورج ہوں گا، زمین لوہے کی ہوں گی، پسینے کا سمندر ہوں گا، ڈوبتے رہیں گا، مگر وہ جو گستاخ رہیں گا. کیا بات کہی ہے. آقا ارشاد فرما رہے ہیں میں، علی، فاطمہ، حسن اور حسین اور ہم سے محبت کرنے والے بروز محشر ایک جگہ جمع ہوں گے اور کیا کریں گے؟ ناکلو و نشربو، ہم وہاں کھا رہے ہوں گے، ہم وہاں پر شربتیں پی رہے ہوں گے. سبحان اللہ. تو سرکاروں کی ثناخوانی کا صدقہ یہاں بھی نصیب ہوتا ہے. ذکر رسول، عشق رسول کا صدقہ، عشق اہل بیت کا صدقہ، عشق غوث و خواجہ کا صدقہ اللہ قیامت میں بھی دے گا. اور خدا کی قسم میرے مصطفیٰ کی شفاعت کے صدقے اللہ جنت میں بھی عطا فرمائے گا. سبحان اللہ. بہت پیاری بات، بہت پیاری بات. لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے. بہت پیاری بات آپ نے کہی. اور یہ درمیان میں آپ نے ایک بات بتائی، میں پھر سے ویورز کو ریپیٹ کرنا چاہتا ہوں کہ حضور محدث دہلوی کے حوالے سے ہمارے علامہ احمد نقشبندی صاحب قبلہ نے بہت پیاری بات فرمائی کہ آپ تحریر فرماتے محدث دہلوی کہ جو شخص حضور کی زیارت کی نیت سے مدینہ منورہ کا سفر کرتا ہے تو اس شخص کو زیارت رسول کا ثواب ملتا ہے. سبحان اللہ. اور ہمارے ناظرین اکرام جو اس ٹائپ کے عقیدے رکھتے ہیں کہ ہمیں نماز کا ثواب وہاں ملنا ہے، 50,000 ہو جائے گی، میں انہیں بڑی محبت سے دعوت فکر دینا چاہتا ہوں. ان تمام مسلم عورتوں کو، مردوں کو، نوجوانوں کو یہ بتاؤ، مدینہ شریف تو پہلے سے موجود تھا لیکن مدینے میں اتنی فضائل نہیں تھی. حضور جب مدینے گئے تب مدینے کا مقام بلند ہوا ہے. تو اب ہمیں یہ سوچنا ہے کہ شہر پہلے سے موجود تھا، آقا کریم کی ظاہری طور پر ولادت بعد میں ہوئی، شہر پہلے سے موجود تھا. حضور کی آمد مدینے میں بعد میں ہوئی، شہر پہلے سے موجود تھا، لیکن وہ شہر مرض کا اڈا بنا ہوا تھا. لوگ ڈرتے تھے، گھبراتے تھے. وہاں کی فضا ایسی تھی کہ آدمی اس میں مریض ہو جاتا تھا. وہاں کے پانی ایسے تھے کہ پینے سے آدمی کا مرض بڑھ جاتا تھا. لیکن جب آمنہ کے لال نے، خاتون جنت کے بابا نے، مولا کائنات کے برادر محترم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ کے حبیب یعنی رحمت للعالمین نے جب اپنے رحمت والے قدم کو مدینے کی دھرتی پر رکھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں کی فضاؤں میں شفا رکھ دیا، وہاں کی ہواؤں میں شفا رکھ دیا، وہاں کے پانی میں شفا رکھ دیا. یہاں تک کہ پوری دنیا میں مکہ کو بھی لے کر کے، بیت المقدس کو بھی لے کر کے میں بیان دے رہا ہوں کہ خاک شفا کہیں نہیں ہے، صرف مدینہ منورہ میں ہے. اس لیے کہ اللہ کے نبی نے اس شہر میں اپنا قدم رکھا، اس شہر کو پسند فرمایا. تو برادران ملت اسلامیہ، ہمارے تمام ویورز، ہمیں یہ سوچ کر کے مدینہ جانا ہے کہ یہاں اللہ کے حبیب آرام فرما رہے ہیں. یہ دراصل جنت ہے، جنت سے بھی بڑھ کر کے یہ حصہ ہے. ہمیں یہ عقیدے سے جانا ہے. انشاءاللہ زیارت رسول کا بھی ثواب ملے گا اور مسجد نبوی کی عبادت کا بھی ثواب ملے گا. اب ہم ساجد صاحب قبلہ آپ کی طرف آتے ہیں. غریب نواز کی شان میں منقبت، اور اس کے بعد ویور صاحب تیار رہنا. ہمارے علامہ احمد نقشبندی صاحب قبلہ کا آپ بیان صرف سنتے تھے، آج ان سے کچھ قرآن کی تلاوت بھی
मखसूस अंदाज में सुनेंगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला। या गरीब नवाज सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मोरे ख्वाजा गरीब नवाज मुईनुद्दीन मुईनुद्दीन सुभान अल्लाह। मुईनुद्दीन ज़मान छूटे हम न छोड़ेंगे दरे गरीब नवाज, ज़मान छूटे हम न छोड़ेंगे दरे सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नाज है बस तुझ पर, किसी और पे नाज नहीं, तेरे ज़माने में कोई बंदा नवाज नहीं, ख्वाजा तेरे जैसा ज़माने सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तेरे देने दिलाने का अंदाज निराला है, किसी और का दुनिया में ऐसा अंदाज नहीं। मुईनुद्दीन सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुईनुद्दीन ऐ चिश्त नगर वाले अल्लाह, करम रख लो सदक़े में मोहम्मद के, हम सब पे करम कर दो ख्वाजा सदक़े में मोहम्मद के, हम सब पे करम कर दो, तेरे आगे हमारी कुछ औकात नहीं ख्वाजा, जो काम हमारे गए तेरे नाम से चलते गए, जो काम हमारे गए तेरे नाम से चलते गए। मुईनुद्दीन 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 सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ख्वाजा ज़मान छूटे हम न छोड़ेंगे अरे गरीब नवाज। एक शेर ख्वाजा गरीब नवाज ने जो मेरे आका शेखुल इस्लाम गंज बख्श अली इजवेरी रहमा की शान में जो लिखा सरकार गरीब नवाज ने, वो पेश कर रहा हूं। फरमाते हैं गंज बख्शे फैज़ आलम बस नूरे खुदा नाक़िसारा पीर कामिल कामिला रहनुमा दाता गंज बख्शी आपकी मशहूर दो आलम में है गंज बख्शी आपकी मशहूर दो आलम में है, कर करम करवा करम दोनों जहां में रख करम। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला जल्द से जल्द आपको अजमेर शरीफ की ज़ियारत नसीब फरमाए गरीब नवाज की बारगाह के। जल्द से जल्द हमारे दोनों मुल्क के हालात अच्छे हो जाएं, आप हमारे यहाँ आए, हम लोग दाता गंज बख्श लाहौरी की खिदमत में हाजिर हों, आप हमारी वहां पर अर्जी लगाइए, हम आपकी अर्जी यहाँ लगाते हैं इंशाअल्लाह। अब फिर हम अपने अहमद नक्शबंदी साहब किबला की तरफ आते हैं। उसके बाद वीवर्स इंशाअल्लाह हमारे साजिद भाई के जरिए हम हुजूर मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी की शान में मनकबत के चंद अशआर सुनेंगे। मनकबत में मैं माजरत में दरअसल देख नहीं पाया हूँ कुछ मसरूफियात की वजह से, तो मैं एक शेर इंशाअल्लाह सरकार मखदूम पाक की शान में पेश करूंगा। बिल्कुल। और फिर इंशाअल्लाह नेक्स्ट कभी हुआ तो जरूर, आपने जो तहरीर फरमाई है, आपने जो कलमबंद किया है सरकार मखदूम पाक की शान, इंशाअल्लाह मैं जरूर उसको रिकॉर्ड में लेकर आऊंगा और उसको पेश करूंगा। हमारे यहाँ भी मखदूम पाक का फैजान है अल्हम्दुलिल्लाह। आप डॉक्टर सैयद अशरफ जिलानी दामद बरकातुहू आलिया यहाँ पर कराची फिरदौस कॉलोनी में माशाल्लाह
ان کے والد صاحب حضرت ابھی قبلہ سید طاہر اشرف 3 دن اشرف پہلے الجیلانی، وہ 3 دن پہلے ہمارے پروگرام میں آئے تھے الحمدللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. میرا حضرت کے ساتھ جی جی الحمدللہ روز یہاں کا لوکل ایک چینل ہے TV1، تو جی اس جی چینل پہ میرا حضرت کے ساتھ الحمدللہ ڈیلی سلسلہ ہوتا ہے. تو مخدوم پاک کی انشاءاللہ جامی صاحب انشاءاللہ آپ کی لکھی جی صحیح صاحب اور ضرور پیش کروں جی جی. ہمارے اور ساجد بھائی میں لائیو پروگرام میں آپ کو ایک دعوت بھی دینا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ تبارک تعالیٰ 8-9 مئی کو جانشین حضور مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی حضور شہید راہ مدینہ حضرت الحاج شاہ پیر طریقت سید انوار اشرف مصنع میاں صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ، جن کا وصال مدینہ منورہ میں ہوا، ان کا عرس ہم لائیو ٹیلی کاسٹ کریں گے، جس میں دنیا بھر کے علماء اور مشائخ کو ہم نے سلیکٹ کیا ہے. تو میری آپ سے ایک ریکویسٹ ہے، آپ اس میں ٹائم دیجئے تاکہ اس میں آپ بھی شریک ہوں انشاءاللہ تبارک تعالیٰ. میں حاضر ہوں اب ہم آتے ہیں اپنے مہمان کی طرف، احمد نقشبندی صاحب قبلہ کی طرف. میں تو ان کو جب دیکھتا ہوں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ حضرت کو دیکھ کر کے وہابیت کا تو پسینہ چھوٹ جاتا ہوگا، کیونکہ جتنا پیارے انداز سے رد وہابیت کرتے ہیں الحمدللہ. تو نقشبندی صاحب قبلہ، آپ عرس سرکار شاہ میرا میں آپ نے شرکت کیا تھا جو غوث پاک کے پوتے ہیں، اس کے بارے میں کچھ ہمارے میرانی والے احباب کو آپ بتائیں کیسا لگا آپ کو. اس کے بعد آپ اپنی پسند کے مطابق تلاوت کریں گے انشاءاللہ تبارک تعالیٰ. جی حضرت علامہ جامی صاحب قبلہ، ماشاءاللہ میں جو ہے آپ کے تمام ٹیم ممبرز کو دل کی گہرائیوں سے جو ہے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اتنا بہترین انداز ہے آپ لوگوں کے کام کرنے کا. اور آپ کے پاس بھی میں سمجھتا ہوں کم و بیش قریب 1 لاکھ کا مجموعہ تھا جو کمبھات کے جلسے میں جو ہم دیکھ رہے تھے اس وقت، اور اسٹیج پہ کم و بیش 500 سے زائد علماء اکرام تھے، اور آپ نے اس اسٹیج پہ مجھ ناچیز کو جو عزتوں سے نوازا. اور میں آپ سے اس وقت میں تعجب میں پڑ گیا تھا جب میں اسٹیج پہ آیا تھا تو سب کو آپ جو ہے 5-5 منٹ 10-10 منٹ کا موقع فراہم کر رہے تھے خطاب کے لیے، کیونکہ علماء کافی تھے. ساؤتھ افریقہ سے آپ نے بلائے تھے، جارڈن سے بلائے تھے، اور جو ہے آپ ماشاء اللہ 8 ملک سے آپ لوگوں کو بلائے تھے. اس کے اندر قرہ اکرام تھے، خطبہ اکرام تھے، سارے لوگ تھے. جب میں آپ کے بازو بیٹھا تھا، شاید آپ کو یاد ہوگا، میں جب دیکھ رہا تھا بڑی بڑی شخصیتیں 5-5 منٹ خطاب کر رہی ہے. میں آپ سے پوچھا علامہ صاحب مجھے کتنی دیر 3 منٹ ملیں گے کہ 2 منٹ؟ تو آپ نے کہا ارے کیا بات کر رہے ہو حضرت، یہ تو اسٹیج پورا آپ کا ہے، آپ ہی کو آپ یہاں سے لے کے اختتام تک آپ کو بیان کرنا ہے. اور الحمدللہ 2 گھنٹے تک مسلسل میرا بیان آپ کے اسٹیج سے ہوا، اور بڑی بڑی شخصیتیں اس اسٹیج پر بیٹھی ہوئی تھی. مجھے بے انتہا وہ یادگار لمحے میرے لیے، کیونکہ دیکھیے اتنی جو ہے اب دین کی خدمت کر رہے ہیں، اللہ رسول کے لیے کر رہے ہیں، اور غوث پاک سرکار کی محبت میں کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس میں اگر قبولیت کا درجہ عطا کرتا ہے تو یہ میرے لیے، مجھ جیسے حقیر انسان کے لیے بہت بڑی سعادت مندی کی بات ہے. اللہ تعالیٰ کی یہ بہت بڑی، اور شاہ میراں کا یہ فیضان تھا، کیونکہ میں سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک ادنا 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 درجے کا حقیر، ان کے غلاموں کا غلاموں کا غلام ہوں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ جیسے حقیر سے جو ہے اتنی بڑی بارگاہ میں ایک خصوصی خطاب کروا رہا ہے، اور سب کے لیے ایک الگ موقع. میرے لیے آپ نے جو 2 گھنٹے کا ٹائم رکھا، اور اتنی سردی میں سب پورے بلینکٹس شالز وغیرہ اوڑھ کر بیٹھے تھے لوگ، اور اس میں بھی پبلک جو ہے 2 گھنٹے تک سن رہی تھی. اور وہ جو ہے ٹی وی چینلز پر وہ جو ریکارڈنگ آئی بعد میں، تو وہ تقریباً وہ کھمبات کا جلسہ تو 1 رات میں ختم ہو گیا، مگر وہ ریکارڈنگ کا سلسلہ ٹی ویوں پہ جو ہے 1 مہینے تک چلتے رہا. کیونکہ اس میں ہم جو ہے کسی موضوع پہ ایسا گفتگو کیے تھے، تو بعض لوگ جو ہے اس کو 1 مہینے تک ٹی ویوں پہ جو ہے اس بیان کو جو ہے مسلسل چلاتے رہے. خیر اللہ کا احسان عظیم ہے، میرے غوث پاک کا صدقہ ہے. اللہ رب العزت ہر حال میں اللہ ہم پر فضل فرمانے والا اور حفاظت فرمانے والا ہے. تو اور یہ بھی جو آپ کا میرانی گروپ آفیشیل ہے، اس میں جو آپ لائیو کا جو کام کر رہے ہیں بہت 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 قابل تعریف ہے. اور آپ کے ساتھ کام کرنے والے تمام جو ہے آپ کے ٹیم ممبرز کو میں دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں، اور ان سے ادباً التماس کرتا ہوں کہ آپ یہ کام کر نہیں رہے ہیں، بلکہ آپ سے یہ کام اللہ اور اس کا رسول کروا رہا ہے. فیضان شاہ میران آپ سے یہ کام کروا رہا ہے. اور تمام آپس میں بھائی اتحاد سے کام کریں، اخلاص سے کام کریں، کوئی کسی سے ناراض نہ ہو، کوئی کسی سے اختلاف نہیں، کیونکہ ہمارا اتحاد ہی ہمارے کام کی مضبوطی کا سبب بنتا ہے. اتحاد سے ہی ہم
آج یہ چینل میرانی گروپ جو ہے الحمدللہ پوری دنیا کے اندر جو ہے انشاءاللہ تعالی اہل سنت کی بات پھیلا سکتا ہے، اور پھیل بھی رہی ہے، انشاءاللہ پھیلتے بھی رہے گی الحمدللہ۔ تو آپ اجازت دیں تو میں انشاءاللہ تلاوت پاک سنا دیتا ہوں۔ بالکل اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت واخرت يا ايها الانسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله صدق اللہ العظیم۔ سبحان اللہ۔ میں اپنے میرانی گروپ آفیشیل اس پیج کے ذریعے تمام جو لوگ حصول علوم اسلامیہ کر رہے ہیں ان تمام اپنے بھائیوں کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ بھی عالم دین بنے تو ایسا ہی بنے، حافظ قرآن بھی ہو، قاری قرآن بھی ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ عالم دین بھی ہو، اور حضور کے عشق میں اپنے آپ کو فنا کر کے پھر جو آپ کے اندر نکھار پیدا ہوگا تو یقین مانیں آپ سچے داعی اللہ بنیں گے، سچے داعی اسلام بھی بنیں گے انشاءاللہ تبارک تعالی۔ جس طرح احمد نقشبندی صاحب الحمدللہ سرزمین دکن میں خدمت انجام دے رہے ہیں، اور ہم اپنے تمام جو مجھ سے میری ہم عمر کے علماء ہیں انہیں بڑی ہی ادب کے ساتھ دعوت فکر دے رہے ہیں کہ ہمیں بھی اپنے اپنے علاقوں میں مدارس کی ضرورت تو ہے ہی ہے، لیکن آپ لوگ اسکول قائم کریں۔ ہم اپنی زندگی کو چند رقموں پر نہ منحصر کر دیں کہ فلاں دے گا تبھی کچھ ہونے والا ہے، فلاں سے کچھ ہو جائے گا، بلکہ ہم عالم دین ہیں، ہمارے اندر اتنی خودداری ہونی چاہیے کہ خود ہمارا کچھ کام بھی ہو اپنا، تاکہ کچھ بھی ہو ہم کسی کے محتاج بن کر کے نہ رہیں، چاہے وہ مسجد کا متولی ہو، چاہے مدرسے کا متولی ہو، چاہے وہ کوئی بھی ہو، آپ اپنے بیس پر کھڑے رہیں، اپنے پاؤں پر کھڑے رہیں اور دین کا کام بڑی خودداری کے ساتھ کریں انشاءاللہ تبارک تعالی۔ اللہ تبارک تعالی جب آپ ایسی نیت سے میدان عمل میں آئیں گے تو اللہ یقیناً رحمت کے دروازے ہم تمام کے لیے کھول دیں گے۔ اور میں ویورز کو بتانا چاہتا ہوں ماہ رمضان کے بعد انشاءاللہ کرونا وائرس کا لاک ڈاؤن ختم ہوگا، حالات اچھے جب ہو جائیں گے، آپ اپنے بچوں کو دینی تعلیم کے لیے ہمارا ادارہ جامعہ فیضان اشر رئیس العلوم جو الحمدللہ بالکل ڈیجیٹل لائبریری ہے، ڈیجیٹل کمپیوٹر سسٹم ہے اور ڈیجیٹل ایجوکیشن بھی دیا جاتا ہے، ملک اور بیرون ملک کے اساتذہ انہیں تعلیم بھی دیتے ہیں، تو آپ اپنے بچوں کو فری میں بالکل داخلہ کرائیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ ہمارا شاہ میرا پبلک اسکول انگلش میڈیم ہے، اپروڈ بائی گورنمنٹ آف گجرات، اس میں بھی آپ اپنے بچوں کو داخلہ کرائیں تاکہ دین اور دنیاوی دونوں تعلیم کو حاصل کر کے جب وہ راہ میدان میں آئے، جب وہ میدان میں عملی طور پر اتریں تو انہیں معلوم ہونا چاہیے کون سی چیز حرام ہے، کون سی چیز مباح ہے، کون سی چیز جائز ہے، کون سی چیز ناجائز ہے۔ تمام ویورز کو اور میں اپنے مہمانوں کا ممنون و مشکور ہوں کہ یقیناً انہوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے لیے اپنا ٹائم نکالا ہے۔ ہمارے ویورز بڑے خوش ہوئے۔ احمد نقشبندی صاحب قبلہ آپ کی خدمت میں بہت لوگوں نے سلام بھی پیش کیے ہیں، دعائیں بھی آپ کو دیا ہے،
आपकी मोहब्बत के भी लोग बहुत साइल हैं, और बहुत मेरा शुक्रिया अदा कर रहे हैं इस नाचीज का भी कि हजरत आपने बहुत अच्छा चयन किया कि एक तरफ साजिद भाई को रखा है, एक तरफ अहमद नक्शबंदी साहब को रखा है। आप दोनों की खिदमत में बहुत सारे सलाम पेश हो रहे हैं, और कुछ लोगों के कुछ सवाल भी हैं हमारे नक्शबंदी साहब किबला आपके लिए, लेकिन मैं चाहता नहीं हूं ऐसे कुछ सवाल को पेश किया जाए, लेकिन बहुत लोगों ने ऐसे सवाल किए हैं, लेकिन उनके सवाल को यकीनन गौसे आजम के करम से आपने जवाब दे दिया है। आला हजरत के बड़े प्यारे अंदाज से आपने अशार पढ़े हैं और तरन्नुम में पढ़े हैं, जो कि मेरे ख्याल से पहली बार नाजरीन ने भी सुना होगा। और मैं इस बात का अपने व्यूवर्स को इत्मीनान दिलाना चाहता हूं कि अहमद नक्शबंदी साहब किबला अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत के एक मायनाज आलिम दीन भी हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह अपने बुजुर्गों के नक्शे कदम पर भी अल्हम्दुलिल्लाह तबारक तआला, ये मुझे बयान करने की जरूरत नहीं, लेकिन कुछ लोगों की बात थी इसलिए मैंने उनको ये जवाब दिया है। और आप अल्हम्दुलिल्लाह वही काम कर रहे हैं जो आला हजरत ने 100 साल जो आला हजरत ने किया था, और जो आला हजरत का मिशन था कि हमें कभी भी गैरों के साथ, यानी जो गुस्ताखे नबी है उससे मेलजोल नहीं रखना है, उनकी रद में बयानात देना है, उनकी रद में तकरीर करना है, तहरीरन काम करना है। आज अल्हम्दुलिल्लाह शान दक्कन सरजमीन हैदराबाद से वही मिशन को, उसी काम को आगे बढ़ा रहे हैं, फरोग दे रहे हैं। अल्लाह ऐसे हमारे खतीब की हिफाजत फरमाए, हासिदों से इन्हें बचाए रखे और इनका साया अहले सुन्नत पता देर कायम रखे। साजिद भाई किबला अब फिर आपकी खिदमत में हाजिर हो रहे हैं। मैं बहुत अपने आप को खुश नसीब समझ रहा हूँ इसलिए कि आप लोगों ने इतना बड़ा टाइम मुझे दिया, तकरीबन 2 घंटा होने वाला है और महफिल ऐसी चल रही है कि अल्हम्दुलिल्लाह। साजिद भाई कुछ कलाम आप पेश कर दें। जी मैं एक ही शेर पेश करूंगा समनान पाक की बारगाह में। बिल्कुल बिल्कुल। हमको मखदूम समनान से प्यार है, हमको मखदूम समनान से प्यार है, सुभान हमको अल्लाह। मखदूम समनान से प्यार है, इंशाअल्लाह अपना बेड़ा पार है, बेशक सुभान अल्लाह। अपना बेड़ा पार गए। अल्लाह तबारक तआला से जामिद शाह साहब आपको अल्लाह रसूल सलामत रखे। अल्लामा आमीन। अहमद साजिद भाई एक आखिरी फरमाइश कि आपकी कोई ख्वाहिश है कि आज हमारे हिंदुस्तान के व्यूवर्स को आप कुछ सुनाना चाहते हो, क्योंकि अभी बड़ी तादाद में लोग आपको देख रहे हैं, मोर देन 1000 व्यूवर्स लाइव चल रहे हैं, अभी बड़ी तादाद में लोग आपको देख रहे हैं, अहमद नक्शबंदी साहब को फॉलो कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो कुछ आप ऐसा एक कलाम पढ़ दें जो हर हिंदुस्तानी की आज रात में अगर वो सोए ना तो तहज्जुद में फरिश्ते उनको जगा दे, उठ जाओ नमाज पढ़। हुजूर मेरी फैमिली का जो ताल्लुक है वो सुबह गुजरात से है। अच्छा, ये हमारा इंडिया का गुजरात? जी इंडिया का गुजरात, और इंडिया के गुजरात के अंदर कच्छ। ओके, आप कच्ची हैं यानी कच्ची मेहमान? जी मैं अल्हम्दुलिल्लाह कच्ची हूँ। माशाल्लाह। तो आप कच्छ के जो शहंशाह हैं वो हाजी पीर सरकार रहमतुल्लाह तआला। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। तो आप गुजराती बोल लेते हैं, उनको डेडिकेट करना चाहूंगा उनकी शान में। साजिद भाई गुजराती आप बोल लेते हैं? गुजराती मैंने એટલી નથી આવતી, બસ થોડી બસ ગુજારો થાય છે બસ। તમને બોલી દીધું આજ કાફી છે, બધાને મજા પડી જશે હવે તો। મારી ગુજરાતી એટલી ફાઇન નથી, બસ ગુજારો થાય છે બસ। मेरी वालिदा, मेरे वालिद साहब, दादी, ये सब तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी तरीके से बोल लेते हैं गुजराती माशाल्लाह। मैं कच्ची जबान में अल्लामा अहमद साहब अगर क़िबला तो बिल्कुल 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 मेरे को बड़ी एक उनसियत है, एक मोहब्बत है आपसे हज़रत हाजी पीर सरकार रहमतुल्लाह तआला अलैह, और मेरी ख्वाहिश भी है अपने हबीब के सबके करम फरमा दे और मेरी हाजिर हो जाए उनकी बारगाह में। मैं बड़ा एक उनका वक्त हूं, उनकी बारगाह एक गुलाम हूं। साजिद भाई हमारे मॉरिशस में बहुत सारे कच्ची मेहमान हैं जो आज इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, हर दिन देखते हैं, जो हमारे मुरीद हैं, वाली साहब के मुरीद हैं, चाहने वाले हैं, तो आज उनकी ख्वाहिश लगता है आप पूरी कर रहे हैं। अल्लाह। मॉरिशस में जो मेहमान कम्युनिटी है ना हुजूर, जी जी, मेरी पाकिस्तान में रिहाइश भी कच्ची मेहमान सोसाइटी में ही है। अच्छा अच्छा। और बड़े उशाक लोग हैं, कायदे मिल्लत इस्लामिया शाह नूरानी सिद्दीकी मीर थी रहमतुल्लाह तआला। जी जी जी, बहुत बड़ी खिदमत उनकी। इस मस्जिद का नाम भी कच्ची मेमन था। जी जी जी, अच्छा। फिर मीनारा मस्जिद जो है मोहम्मद अली रोड पे, ये भी कच्ची मेमन कम्युनिटी की है। जी जी।
میں اور مطلب بہت بڑی کمیونٹی ہے. تو میں آج ہی پھر سرکار کی شان میں ایک منقبت کا ایک شعر پڑھ کے پھر آپ سے اجازت دوں گا. جی جی. اور اس کے بعد انشاءاللہ تبارک تعالیٰ آپ کے کلام کے بعد ہمارے آج کی محفل کے جو سر سرواں علامہ احمد نقشبندی صاحب قبلہ پورے ملک کے لیے دعائے خیر بھی کریں گے انشاءاللہ تبارک تعالیٰ. پھر یہ پروگرام اختتام ہو جائے گا. جی ساجد بھائی پیش کریں. اے بیڑو کر تو پاک اے حاجی پیر سرکار اے ولی اللہ جا نالے اللہ جے بیڑو کر تو پاک حاجی پیر ولی کچھ میں آجی بادشاہی کچھی آئی جا مڑے شہدائی اے بیڑو کر تو پار اے کچھ جادا تار اے ولی اللہ جا نالے اللہ دے بیڑو سبحان اللہ. میں چاہوں گا ساجد بھائی ایک ہی شعر آپ کی پسند کا کوئی کلام ہو جو آپ کو بہت پسند ہے. ہر کلام آپ کی پسند کا ہوگا لیکن جو آپ سبحان اللہ تمہارو بغداد نو داری ناوڑی نے تارو بغداد وارا نو داری ناوڑی نے تارو پیرو نا پیر چھو روشن جمیر چھو تاڑو چھو تمہیں دستگیر چھو اے جیرے منے جو ایچے قادری سہارو بغداد وارا نو داری ناوڑی نے تارو ناوڑی ماری ڈگمگ ڈھول موجا اوپر چڑی گھچ کھولے اے جیرے ماری بڑھتی بیری نتارو بغداد وارا نو داری ناوڑی نے تارو. انگلینڈ میں تھا چینل ہے انگلینڈ میں. جی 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 جی. میں یہ کلام پڑھ رہا تھا ہمارے بہت خوبصورت ایک پاکستان کا شہر ہے چکوال. جی بہت عظیم سناخواں ہیں اور ان کے پڑھے ہوئے کلام دنیا کے سناخواں پڑھتے ہیں. خالد حسن خالد. جی جی. تو اس چینل پر میں نے گجراتی زبان میں منقبت پڑھی غوث پاک کی شان میں. تو خالد بھائی رونے لگے. جی جی. خالد بھائی آپ رو رہے تھے, آپ کو کیا سمجھ میں آ رہا تھا؟ گجراتی زبان تھی یہ. تو خالد بھائی نے کہا یار میں اس کلام تو آپ نے پڑھا غوث پاک کی شان میں, تو میں غوث پاک کا نام بغداد وارا جو آپ کہہ رہے تھے نا, میں غوث پاک کا نام سن کر میں رو رہا تھا. اللہ اکبر. شہنشاہ بغداد کی کیا بات کی کیا بات. یہ اللہ کی تقسیم ہے, یہ اللہ کی تقسیم ہے, یہ اللہ کا انعام ہے کہ ہم بغداد والے دولہا کے افراد ہیں اور بغداد والے دولہا کی کرم نوازیاں ہیں. میں شادی اگر آپ کی اجازت ہو تو میں رخصت دے لوں. جی بالکل. اور ساجد بھائی میں آپ کا بہت دل کی گہرائی سے شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ نے ہمارے میرانی گروپ آفیشیل کے لیے ایک پیغام دے دیں ان نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کے لیے. بس حضرت قبلہ حضرت علامہ مولانا سید جامع اشرف الجیلانی محمد برکات مالیہ جس طریقے سے خدمات کر رہے ہیں, میرانی گروپ کی جتنے اراکین ہیں رب کعبہ ان سب کو سلامتی نصیب فرمائے اور انشاءاللہ دعا بھی فرمائیں گے. اور جو آپ کی خدمات ہیں پوری دنیا کے اندر ماشاءاللہ, آپ کے والد گرامی کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. اللہ تعالیٰ آپ رکھے اور آپ کی خدمات دینی کو رب کعبہ قبول فرمائے اور جتنے دوست شریک ہیں رب کعبہ سب کو سلامت رکھے. میری دعا ہے. مشکور ہوں کہ آپ نے یہ منقبت نعت کا مجھے موقع عنایت فرمایا. علامہ صاحب قبلہ بہن کا محبت اللہ سلامت رکھے. شاہ صاحب آپ کا صحیح صاحب قبلہ بہت شکریہ. اللہ آپ سب کو آمین اللہم آمین. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جزاک اللہ خیر. الحمدللہ ویورز, آپ نے دیکھا آج کے بڑے پیارے ثنا خاں ہمارے ساتھ جڑے تھے اور ہندوستان کی معنی شخصیت خطیب ہندوستان شان دکن علامہ احمد نقشبندی صاحب قبلہ ہمارے ساتھ براہ راست ہے. حضرت کی دعا پر پروگرام کا اختتام ہوگا. اس سے قبل میں یہ بتانا چاہتا ہوں انشاءاللہ تبارک تعالیٰ کل ٹھیک 10:30 بجے ہم اپنے نئے مہمانوں کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے, جس میں حضرت علامہ مشہور معروف ثنا خواں بلال رضا قادری صاحب قبلہ وہ ہمارے ساتھ جڑیں گے اور ان کے ساتھ ہی ساتھ
हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती सोहेल अमजदी साहब किबला, जो क्यू टीवी पर हम लोगों ने बहुत उनके मसाइल को सुना है, और इंशाल्लाह लाइव सवाल और जवाब की महफिल होगी। और हजरत किबला कल खवातीन के हवाले से कि खवातीन के तरावी कैसे होनी है, क्या है, उन मसाइल पर कल गुफ्तगू होगी। कल हमारा मेन स्पेशल एपिसोड है माँ खतियतुल कुबरा के नाम पर, मदर डे बनाया जाएगा, इंशाल्लाह उसी पर गुफ्तगू होगी। और मैं अपने तमाम हजारों व्यूवर्स के दरमियान अहमद नक्शबंदी साहब की बारगाह में मुअद्दबाना रिक्वेस्ट करता हूं कि हजरत कल भी अगर आप टाइम दे दें और माँ खतियतुल कुबरा पर कुछ बात आपके लबों से निकल जाए, बहुत प्यारा हमारे व्यूवर्स के लिए होगा। इंशाल्लाह मैं देख लेता हूँ, शेड्यूल देख लेके मैं आपसे जरूर अर्ज करता हूँ। इंशाल्लाह मैं शेड्यूल देख लेके आपसे जरूर अर्ज करता हूँ इंशाल्लाह, क्योंकि बहुत सारे लोगों की फरमाए हजरत। जी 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 जी, आपकी मोहब्बत हजरत, दुआ फरमा दें आप। जी हाँ, एक शेर आले नबी औलाद अली के ताल्लुक से शाह मीरा की बारगाह में जो है मैं अपनी आवाज पहुंचाना चाहता हूं। बस एक शेर, उसके बाद इंशाल्लाह मुख्तसर सी दुआ करते हैं। जी, आले नबी औलाद अली की शान बढ़ाई अल्लाह ने, आले नबी औलाद अली की शान बढ़ाई अल्लाह ने, कितना आला कितना बाला, कितना आला कितना बाला, घराना कमली वाले का। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह वाह। ये सरकार शाह मीरा की खिदमत में अपनी अकीदत पेश करना चाह रहा था, क्योंकि मैं वहां जब आया था तो सरकार के जो है चौखट को चूमने की जो मुझे सादत शर्फ नसीब हुआ, वो मेरे लिए बहुत बड़ी नेमत है कि अल्लाह ताला इन बुजुर्गों से अकीदत और मोहब्बत की नेमतों से मालामाल किया है। अल्हम्दुलिल्लाह। अगर आप इजाजत दें तो इंशाअल्लाह ताला आप दुआ फरमा दें तो मेरे हक में बहुत ज्यादा बेहतर है, और आप भी आज भी आप लाइव में भी आप ही दुआ कर दें तो ज्यादा बेहतर है। मेरी ख्वाहिश है कि आप दुआ फरमा दें, मैं आमीन कह दूं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अफदल सलावातिका व अदद मालूमातिका व बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह, सलातन व सलामन अलैका या हबीब अल्लाह, सल्लल्लाहु तआला अलैका व आलिका व अस्हाबिका व सल्लम। ऐ पाक परवरदिगार आलम मौला, तेरे फजल से करम से प्यारे नबी के सदक़े तुफैल से अल्लाह हमारे मुल्क से और पूरी दुनिया से कोरोना वायरस का खात्मा फरमा दे। ऐ अल्लाह पूरी दुनिया से कोरोना वायरस का खात्मा फरमा दे। ऐ अल्लाह तेरे बंदे अपने गुनाहों पर सिद्क़े दिल से तौबा करते हैं, आजिज आ चुके हैं मेरे मौला, तेरी रहमत के मुतमन्नी है। ऐ अल्लाह तेरी रहमत, तेरे फजल, तेरे करम के तलबगार हैं। ऐ अल्लाह प्यारे नबी, आले नबी, औलाद अली का वास्ता, गुंबद खजरा में आराम करने वाले तेरे महबूब का वास्ता, उनकी उम्मत के औलिया का वास्ता, सरकार गौसे आजम व गरीब नवाज का वास्ता, ऐ अल्लाह इस वबा का खात्मा फरमा दे। ऐ अल्लाह इस वबा का खात्मा फरमा दे। ऐ अल्लाह इस वबा का खात्मा फरमा दे। मौला जल्द से जल्द मेरे मौला हम गुनाहगारों खताकारों को अपने दरबार में आने सजदा रेजियां करने की तौफीक अता फरमा। अपने घरों के दरवाजे हमारे लिए खोल दे मौला, अपनी इबादत गाह, अपने इबादत खाने हमारे लिए खोल दे मेरे मौला। ऐ अल्लाह तेरे दरबार में हमें आने की तौफीक अता फरमा। मस्जिदों के दरवाजे हमारे लिए खोल दे मौला। तेरे गुनाहगार, तेरे खताकार तेरे दरबार में आकर सजदे करके तुझे सुभान रब्बियल आला के नगमे सुनाना चाहते हैं मौला, तेरी तारीफ तेरी तौसीफ बयान करना चाहते हैं। ऐ अल्लाह माह रमजान का मुबारक महीना है, मगर परवरदिगार रमजान के मुबारक महीने में भी तेरे बंदे तेरे दरबार में आने से, तुझे पुकारने से मेरे मौला, मस्जिदों में आने से मेरे मौला बचे हुए हैं, दूर है। ऐ अल्लाह तू हमें मस्जिदों में आने की तौफीक अता फरमा, मस्जिदों में आने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह मस्जिदों के दरवाजे, काबतुल्लाह शरीफ की मौला, मस्जिद हराम के दरवाजे, मस्जिद नबवी के दरवाजे सारी उम्मत के लिए खोल दे,
سارے بندوں کے لیے آمین کھول دے میرے مولا، اللہم آمین تم کو اللہم اپنے آمین حبیب کی زیارت سے مشرف فرما دے، در رسول آمین پہ آنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ اپنے آمین بندوں سے اتنا ناراض مت ہو کہ اپنے رحمت کے اپنے گھروں کے دروازے ہمارے لیے بند نہ فرما مولا، اپنی اللہ رحمت کے اکبر دروازے، اللہ اپنے گھروں کے دروازے، در مصطفیٰ کے دروازے ہمارے لیے کھول دے مولا، ہمارے لیے آمین کھول دے اللہم آمین مولا، اس وبا کا آمین خاتمہ فرما دے۔ پورے بندے آمین عاجز آ گئے مولا، بے شک مولا تو ہی مالک الملک ہے، تو ہی بے رحمان شک ہے، تو ہی رحیم بے ہے، شک ستار ہے، غفار ہے، جبار ہے مولا، تجھ کو تیرے اس پیارے مہینے کا واسطہ، اس کی ایک ایک آمین ساعت و لمحے کا واسطہ، اس میں آمین اللہ ہم گناہگاروں کی توبہ کو قبول فرما اور اپنی رحمت کے آمین دروازے کھول دے، اپنے فضل کے آمین دروازے کھول دے۔ اے اللہ اللہم جتنے آمین لوگ ہماری اس دعا میں شریک ہیں، آمین کہہ رہے ہیں، ان میں جو بھی آمین تیرا نیک بندہ ہو اس کی دعا سن کے ہماری دعا کو قبول فرما لے، اس کی آمین کو آمین سن کر اللہم ہماری آمین دعاؤں کو قبول فرما، شاہ میراں آمین کے اللہم صدقے ہماری آمین دعا کو قبول فرما، سرکار آمین غریب اللہم نواز آمین کے صدقے ہماری دعا کو قبول فرما، سرکار آمین غوث اللہم آمین اعظم، سرکاران اہل بیت، اصحاب اکرام، خلفائے راشدین، پیارے انبیاء اکرام کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما، آمین اللہم بالخصوص آمین تیرے پیارے حبیب رحمت للعالمین کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما، اور تو آمین اپنے اللہم فضل سے آمین ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ علامہ جامی آمین صاحب قبلہ اور ان کے رفقا، ان کے احباب، ان کے مریدین، معتقدین، جو ان کے ٹیم ممبرز جو یہ کام کر رہے ہیں میرے مولا، پوری دنیا تک تیرے اور تیرے حبیب کے ذکر کو، تیرے محبوبوں کی بات کو پہنچانے کا ذمہ اٹھائے ہوئے ہیں، اے اللہ آمین اس کام کو قبول فرما لے، اس آمین محنت کو اللہم قبول آمین فرما لے، اس میں اللہم اخلاص آمین عطا فرما، اور تا آمین اللہم قیامت آمین میرے مولا یہ فیضان اہل سنت کو جاری و ساری فرما، اور اسی طرح آمین خدمت کی توفیق عطا فرما، ہم سب آمین کو اللہم مولا اپنے خاص چہیتے پیارے لاڈلے بندوں میں شامل فرما۔ اے اللہ آمین ہمیں قبر و محشر کے عذاب سے بچا لے، دوزخ کے عذاب آمین سے بچا لے، جنت آمین الفردوس میں جگہ عطا فرما۔ اے اللہ آمین تیرے حبیب کے صدقے میں ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، ہمارے آمین مرحومین کی اللہم مغفرت فرما، ہمارے بیماروں آمین کو صحت عطا فرما، ہمارے ماں باپ، آمین بیوی، بچوں، بھائیوں، بہنوں، دوست، احباب، مریدین، معتقدین، چاہنے والوں سب کو مولا پیارے مصطفیٰ کا، عالم نبی کا صدقہ عطا فرما۔ اس دعا آمین کو پیارے اللہم نبی آمین صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء، صدیقین، شہداء، صالحین، اولیاء کاملین، بالخصوص سرکار غوث اعظم، سرکار جنید بغدادی، سرکار غریب اللہ نواز، سرکار شاہ میراں کے صدقے میں قبول فرما۔ صلی اللہ آمین تعالی اللہم آمین علی خلقہ محمد بخلقی وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم یا الراحمین رحمن والحمد الرحمین للہ الحمدللہ رب رب العالمین العالمین۔ ورحمۃ اللہ۔ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ حضرت کی مانگی ہوئی دعاؤں کو ہم تمام کے حق میں قبول فرمائے۔ میں آپ تمامی احباب کا پھر سے ممنون و مشکور ہوں، اپنی تمام ٹیم کا، میرانی گروپ آفیشیل کا، منہاج السنہ انٹرنیشنل ساؤتھ افریقہ کے تمام نوجوانوں کا، کہ الحمدللہ بڑی محنت اور لگن کے ساتھ وہ لوگ کام کر رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو خوش رکھے، آباد رکھے، اور تمام برادران ملت اسلامیہ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ کل ٹھیک 10:30 بجے، آج وقت بہت زیادہ بھی ہو گیا کیونکہ گفتگو بڑی پیاری ہو رہی تھی، بڑے پیارے لوگ آج الحمدللہ بیٹھے ہوئے تھے، ہر دن بیٹھتے ہیں۔ کل انشاءاللہ بلال رضا قادری کی نعت ہوگی، اور ان کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ علامہ مفتی سہیل امجدی صاحب کی بلا کے سوال و جواب کی ایک نشست ہوگی، محفل ہوگی، آپ کا سوال ہوگا، مفتی صاحب قبلہ کا جواب ہوگا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ تو کل ٹھیک 10:30 بجے آپ پھر سے میرانی گروپ آفیشیل کے پیج پر آ کر کے اس پروگرام کو دیکھیں گے، لائک کریں گے، شیئر کریں گے، اور کل کی جو محفل ہوگی ماں خدیجۃ الکبریٰ کے نام کی طرف منسوب ہے، عورتوں سے لگتے ہوئے جو ان کے مسائل ہیں روزمرہ کے، اس پر گفتگو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ کل مفتی سہیل امجدی صاحب کے ذریعے کی جائے گی۔ تب تک کے لیے آپ اپنے میزبان کو اجازت دیں کہ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ پھر کل آپ کی خدمت میں سید محمد جامی اشرفی الجیلانی حاضر ہوگا بارگاہ سرکار شاہ میرا کے ذریعے۔ اور میں آپ تمامی حضرات کو اتنا ضرور کہوں گا، لاک ڈاؤن ہے، اس کا عمل کریں گے، پالن کریں گے، گھروں میں بھی سوشل ڈسٹینس کو مینٹین رکھیں گے، اور اس وبائی مرض سے خود بھی بچیں گے، اور اللہ کے حضور گر گرا کر کے دعا کریں گے۔ دیکھیے احباب، دیکھتے دیکھتے کتنی جلدی عشرِ رحمت بھی ختم ہو رہا ہے۔ اے مسلمانوں، جاگ جاؤ اور رب کی خوب کثرت سے عبادت کرو۔ یہ عشرہ رحمت میں اللہ کی بارگاہ میں اتنا گر گرا لو کہ آنے والا جو عشرہ ہے اللہ تعالیٰ کورونا وائرس کا خاتمہ فرما دے، پھر ہماری وہ جو زندگی تھی اس سے بہتر ہمیں عملی زندگی مولا گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ بھی آباد رہو،
خوش رہو, آپ کے گھر کی تکلیف کو اللہ تعالیٰ دور فرما دے. یہی ہے عاشق مصطفیٰ کا پیغام. گھر گھر عام ہو درود و سلام. السلام علیکم.